औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। TV1 से रमज़ान मुबारक की खुसूसी बराह रास्त नशरियात नूर रहमान इश्क रमज़ान के साथ आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब रोज़ाना की तरह सहरी के बाबरकत लम्हात में आपकी खिदमत में हाजिर है। आज पाकिस्तान में 14 रमज़ान मुबारक का हम रोज़ा जो है वो रखेंगे, इख्तियार करेंगे और दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में हमारे मुसलमान भाई अपने 15वें रोज़े की तरफ बढ़ेंगे, यानी उनके लिए आज के रोज़े के इख्तिताम के बाद निस्फ़ रमज़ान कमोबेश मुकम्मल हो जाएगा। एक बार फिर आपके सामने रूहानी कैफ़ व सुरूर से मुज़य्यन नशरियात पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं, इस उम्मीद, इस तमन्ना, इस आरज़ू, इस ख्वाहिश बल्कि इस यकीन के साथ कि आप हमारी नशरियात के ज़रिए घर बैठे माह रमज़ान मुबारक का हकीकी लुत्फ़ हासिल कर सकेंगे। आज जिस मौजू पे मैं गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो बहुत ही अहम मौजू है, और वो मौजू जो है वो आज कल जो एक बहुत ही अहम मामला चल रहा है उससे मुताल्लिक़ है। आपने, हमने, हम सब ने देखा होगा कि एक वीडियो बहुत ज़्यादा चल रही है, और वो वीडियो ये है कि पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ़्ता शनाख़्वा अलहाज उवैस रज़ा क़ादरी साहब के ऊपर नोटें निछावर की जा रही हैं, नोट निछावर की जा रही है। आपने नोट किया होगा कि हमारी जो कौम है वो हक़ बात के नाम पर कभी कभी बहुत ज़्यादा शोर मचाना शुरू कर देती है। अब वो बात जिस पर वो शोर मचा रही है या जिसको वो बुलंद कर रही है आवाज़ को, वो इस नीयत से है कि वो हक़ बात है या उनके दिल में कुछ और है, ये तो अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन जब हम किसी बात के पीछे पड़ जाते हैं तो फिर हम उसका पीछा छोड़ते नहीं हैं। यही वजह है कि उवैस रज़ा क़ादरी साहब जब नात पढ़ रहे थे और कोई उन पर नोट या नोटें निछावर कर रहा था, तो उस वीडियो के वायरल होने के बाद चारों तरफ से हमले शुरू हो गए। और हमले इस तरह से शुरू हुए कि किसी ने कुछ कहना शुरू कर दिया, किसी ने कुछ कहना शुरू कर दिया। हालांकि नोट निछावर करने वाले को कोई भी कुछ नहीं कह रहा, जिस पर निछावर किए जा रहे हैं सारे लोग जो है उन पर तनकीद कर रहे हैं। भाई, आप अपनी नमाज की परवाह करें, अपनी तरावी की परवाह करें, आपके रोज़े ठीक जा रहे हैं या नहीं जा रहे, आपने तिलावत कुरान की या नहीं की, इस पर कोई बात करे या उस पर सोचे, उसकी फ़िक्र करें। आप सारे के सारे एक शनाख़ा के पीछे पड़ गए और ये कहना शुरू कर दिया कि वो तो यूँ है, वो तो यूँ है। और दूसरी अहम बात ये कि आप ज़रा गौर करें कि इस तरह के मामलात में वो लोग ज़्यादा शोर मचाते हैं सोशल मीडिया पर, जिनसे अगर पूछा जाए कि आपने 6 महीने, जो आखिरी 6 महीने हैं, इसमें क्या फ़जर की नमाज़ बाकायदगी से अदा की है? उनसे पूछा जाए कि ज़रा ये बताइए कि आप नोट निछावर करने पर एक बाअमल शनाख़ा को तनकीद का निशाना तो बना रहे हैं, लेकिन क्या आपको ये मालूम है कि गुस्ल में कितने फ़राइज़ होते हैं? आपको अक़ीदे की बुनियादी चीज़ें पता है? आपको दीन की बुनियादी मालूमात हैं? आप एक शनाख़ा के पीछे पड़ गए कि उसके ऊपर नोटें क्यों निछावर की गई, और उसमें कसूर उसी शनाख़ा का बताया जा रहा है। नोट निछावर करने वाले को कुछ भी नहीं कहा जा रहा। और फिर कमाल यह है कि जब अलहाज उवैस रज़ा क़ादरी साहब ने 1-2 दिन के बाद एक महफ़िल में इस बात के लिए सबसे अपील कर दी कि मुझ पर नोटें निछावर करने से बेहतर यह है कि आप ये पैसे, ये नोट जो है वो किसी मदरसे या मस्जिद के लिए वक्फ़ कर दें, उनको दे दें, वहाँ ज़्यादा ज़रूरत है, फिर भी लोग पीछे पड़े हुए हैं। और अब तो माशाल्लाह मुफ्ती आज़म पाकिस्तान ने भी जो है आवाज़ बुलंद कर दी, सताइश कर दी इस बात की, लेकिन हम हैं कि पीछा नहीं छोड़ रहे। असल बात यह है कि जब हम किसी को नहीं जानते तो हम फिर उसके मुतालिक प्रोपेगेंडा करते हैं। उवैस रज़ा क़ादरी मेरे बचपन के दोस्त हैं, मैं उन्हें अच्छी तरह से जानता हूँ, और पाकिस्तान के ये बाअमल शनाख़ानों में से एक है। कोई ऐसा फ़ेल मैंने इनमें नहीं देखा कि जिस पर तनकीद करें और हम ज़्यादा शोर मचाएं। हाँ, इंसान है, ख़ता का पुतला है, गलती हो सकती है, और ख़ुद उन्होंने भी ये कहा कि मैं इस्लाह करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि अब ये काम ना हो, मैं ऐलान भी कर रहा हूँ, खुदारा मेरे साथ इस तरह का मामला ना करे, मेरे लिए आजमाइश और इम्तिहान का मामला हो जाता है। जब सारी बात हो गई, इसके बावजूद भी लोग पीछे पड़े हुए हैं, इसके बावजूद भी लोग पीछे पड़े हुए हैं। और फिर ये कि उवैस रज़ा क़ादरी जो है वो पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम है, और नाम उन्होंने कमाया सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सनाख़ानी में, और सारे उलमा, सारी तंजीमें, जमातें सब उनको कद्र की निगाह से देखते हैं। उवैस रज़ा क़ादरी कलाम आला हज़रत के हाफिज़ हैं, जानते हैं कौन सा शेर पढ़ रहे हैं, उसके क्या माना है। और फिर उवैस रज़ा क़ादरी साहब के चाहने वाले उन पर जान फ़िदा करते हैं।
اور پھر میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں جو لوگ خواہ گھر میں بیٹھ کر باقی اچھے دین کے کام کرنے والے جو ہیں وہ کام نہیں کرتے اور ایسے کاموں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، وہ اس بات پہ غور کریں کہ نہ میں جانتا ہوں نہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں کون مقبول ہے۔ کوئی شناخہ بھی نہیں جانتا، کوئی شخص بھی نہیں جانتا، یہ اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ لہٰذا تنقید کرنے کی کوئی جگہ ہوتی ہے، اصلاح کرنے کی کوئی جگہ ہوتی ہے، اس کا ایک ماحول ہوتا ہے، اس کے لیے آپ کو کوئی جگہ بنانی پڑتی ہے، کوئی نشست بنانی پڑتی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ سوشل میڈیا موبائل ہاتھ میں ہے تو جس کا جو دل چاہے جس کے پیچھے چاہے پڑ جائے۔ رمضان کی بابرکت ساعتیں ہیں، ایک ایک ساعت قیمتی ہے، آپ اس قیمتی ساعتوں کو غیبت میں گزار رہے ہیں اور بدگمانی کر رہے ہیں، مسلسل بدگمانی کر رہے ہیں، جبکہ وہ شخص کہہ رہا ہے کہ اتنی بدگمانی نہ کریں، میری نیت کو میں جانتا ہوں، میرا خدا جانتا ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ جب آپ کسی فعل پر کلمہ حق بلند کرنے کی بات کرتے ہیں تو پھر وہ کلمہ حق بھی کلمہ حق کی نیت سے ہو، اس میں دیگر نیتیں شامل نہ کیجیے۔ جب دیگر نیتیں شامل کریں گے تو اس کا اثر ختم ہو جائے گا۔ اور پھر یہ بھی دیکھیں کہ آپ کس کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں، کیا اس شخص کا ماضی ایسا ہے، حال ایسا ہے، اس کے اطراف، اس کے رشتہ دار، اس کے دوست احباب، اس کی فیلڈ کیا ہے اور اس کا عمل کیا ہے۔ آپ کو یہ پتہ ہے اویس رضا قادری صاحب نے ثنا خوانی کی دنیا میں ایسا کام کیا ہے کہ جن گھروں میں ناچ گانے سنے جاتے تھے، دیکھے جاتے تھے، وہاں آج نعتیں چل رہی ہیں۔ جن گاڑیوں میں بچے گانے سنتے تھے آج وہ نعتیں سن رہے ہیں۔ پاکستان سے باہر جو لڑکے اور لڑکیاں، بچے اور بچیاں جو صرف گانے سنتے تھے، اویس رضا قادری صاحب اور ان جیسے اچھے باعمل ثنا خوانوں کے باعث آج وہ بھی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں۔ کوئی تو ستائش کر لیں، اگر کوئی 10-20% کسی کی غلطی ہو بھی جاتی ہے تو درگزر کریں، 80% اچھے کاموں کی ستائش کر دیں، تحسین کر دیں۔ خدا را ہم اور آپ اپنے اس عمل کو دیکھیں، اپنے کردار کو دیکھیں، اپنی اس روش کو بدلیں اور کسی کے پیچھے نہ پڑ جائیں۔ ایک مسئلہ ختم ہو گیا، پلیز اسے ختم کر دیں۔ بہت شکریہ آپ سب کا۔ اپنی ترتیب کی طرف چلیں گے۔ کلام عشق میں خبر کی تحقیق کیجیے، اس موضوع پہ قرآن پاک کی ایک چند آیتوں کا ترجمہ، مختصر تفسیر بیان ہوگی۔ سوال ہمارا، جواب آپ کا، میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ ایک خوبصورت گفتگو آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ عالم ٹائم میں آج سوشل میڈیا ہمارا موضوع ہوگا۔ مزیدار سحری میں ٹینکی چکن بنائیں گے شیف معراج۔ اسلامی تاریخ میں حضرت مولا کائنات کی نماز عصر اور سورج کا پلٹنا، اس پر گفتگو کریں گے۔ مسئلہ کیا ہے میں زبردستی انگریزی بولنا، اس موضوع پہ گفتگو ہوگی۔ ورفانہ لگا ذکر میں ہوں گی نعتیں، بہار شریعت میں مسائل طلاق بیان ہوں گے، روحانی گلدستہ بھی ہوگا۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد۔ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے نور رحمان عشق رمضان نشریات کے ساتھ، جو آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی 1 سے براہ راست چلتے ہیں اس سیگمنٹ کی جانب جس سے ہماری نشریات کا باقاعدہ آغاز ہوتا ہے، یعنی قرآن پاک کی ایک چند آیتوں کا ترجمہ، مختصر تفسیر بیان کرتے ہیں مفتی محمد اسحاق مدنی صاحب۔ سیگمنٹ کا نام ہے کلام عشق۔ مدینہ چھوڑ خبر کی تحقیق کر لیجئے۔ کسی بات پر نقطہ نظر بنانے سے پہلے خوب غور کر لیجئے۔ کسی بات کو آگے بڑھانے سے پہلے پتہ کر لیں کہ اس بات میں کتنی صداقت ہے۔ بدگمانی نہ کریں اور جھوٹی بات کو آگے نہ کریں، یہ ساری باتیں ایک ہی ہیں۔ پھر اسی میں سوشل میڈیا بھی آ گیا، اسی میں میرا انٹرو بھی آ گیا، اور اسی میں آگے عالم ٹائم میں سوشل میڈیا ہمارا موضوع ہے وہ بھی آ جائے گا۔ ساری چیزیں آج انشاءاللہ اسی کے گرد گھومیں گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ کلام عشق ہے، قرآن پاک کی ایک چند آیتوں کا ترجمہ، مختصر تفسیر بیان کریں گے مفتی اسحاق مدنی صاحب۔ خبر کی تحقیق کر لیجئے، یہ ہے قرآن کا موضوع۔ سبحان اللہ۔ جی مفتی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک شخص ہیں انہیں بھیجا صدقات وصول کرنے کے لیے۔ ان کا نام ہے حضرت ولید بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جب انہیں روانہ کیا تو جس قبیلے میں انہیں بھیجا تھا، قبیلہ مستلق، وہاں پر دور جاہلیت میں ان کے آپس میں کوئی چپقلش یا کوئی دشمنی رہی تھی۔ اچھا، ان کو خبر نہ تھی کہ حضرت ولید بن عقبہ آ رہے ہیں، اور نہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا تھا کہ اس نام کا بندہ میں بھیج رہا ہوں، بلکہ یہ تھا کہ صدقات وصول کرنے کے لیے حضور کا ایک نمائندہ آ رہا ہے۔ اچھا، اب جب یہ وہاں سے چلے ہیں اور اس قبیلے کے قریب پہنچے ہیں تو قبیلے کے لوگ ان کا استقبال کے رسول اللہ کا قاصد آ رہا ہے، ان کے استقبال کے لیے اپنے قبیلے سے باہر نکلے۔
اچھا اس دور میں کلچر یہ تھا کہ جب لوگ اپنے قبیلے سے باہر نکلتے تھے تلوار ان کے ہاتھ میں ہوتی تھی تاکہ حفاظت وغیرہ کا معاملہ رہے. جیسے کہ آج کل بھی ہوتا ہے کہ بندہ اپنے شہر سے باہر نکلتے تو حفاظتی تدابیر اختیار کرتا ہے. تو یوں مطلب وہ جب باہر نکلے حضرت ولید بن عقبہ نے جب انہیں دور سے دیکھا تو یہ تو تلواریں وغیرہ لے کر آ رہے ہیں, ان کو یہ گمان ہوا کہ کہیں یہ مجھے قتل نہ کر دیں یا میرے ساتھ دشمنی کا پرانا بدلہ نہ نکالیں, تو واپس پلٹ گئے. اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو جا کر کے عرض کیا یا رسول اللہ وہاں تو وہ لوگ تلواریں لے کر باہر نکل آئے. تو نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب تحقیق کروائی تو بیچ میں کوئی ایسی بات نکل آئی سامنے کہ جس میں یہ گمان یا لوگوں نے بدگمانی پھیلانے کی کوشش کی کہ بھائی یہ لوگ ولید بن عقبہ کو قتل کرنے کے لیے آ رہے تھے. تو یوں جو غلط فہمی پھیلی وہ واپس چلے گئے, اور ادھر انہوں نے کہا کہ رسول اللہ کا قاصد نہیں آیا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے مزید 2 افراد کو بھیجا, بھائی تحقیق کریں کیا وہ خدا نخواستہ مرتد تو نہیں ہو گئے. جب وہاں بھیجا تو ان کو دیکھا وہ تو نماز پڑھ رہے ہیں, قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں. ان کو کہا کہ صدقات, کہا کہ ٹھیک ہے صدقات حضور کا حکم ہے تو لیجیے صدقات وصول کیجیے. اب جب وہ صحابی تحقیق کر کے صدقات وصول کر کے واپس پہنچے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو ساری بات بتائی, تو پھر یہ غلط فہمی کا پتہ چلا کہ اسی طریقے سے حضرت ولید بن عقبہ کو غلط فہمی میں مبتلا کر دیا گیا. ان قبیلے والوں کا یہ گمان کہ بھائی رسول اللہ کا قاصد آ رہا ہے, ان کا استقبال, اور یہاں انہیں یہ خبر دی گئی کہ وہ آپ کو قتل کرنے کے لیے آ رہے ہیں تلواریں باہر لے کر. تو یوں بیچ میں ایک خبر جو پھیلا دی گئی جس کی وجہ سے یہ غلط فہمی کا جو ہے معاملہ ہوا. قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ حجرات میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالہ. فرمایا کہ اے ایمان والو ان جاءکم فاسق, جب کوئی فاسق تمہارے پاس خبر لے کر آئے نا اس کی تحقیق کر لی کرو. فتبینوا, تحقیق کر لو اس کی, کہیں ایسا نہ ہو کہ جہالت کی وجہ سے اپنا نقصان اٹھا لو یا خدا نخواستہ کسی نقصان یا حرج میں مبتلا ہو جاؤ. تو یہاں پہ فاسق حضور کے صحابی کو یا اس قبیلے کو نہیں کہا گیا, اس بیچ والے شخص کو کہا گیا جس نے بدگمانی پھیلا دی تھی درمیان میں. تو یوں ہمیں اس آیت مبارکہ کے تناظر میں سوچنا ہوگا, دیکھنا ہوگا کہ آج بھی بہت ساری خبریں ہمارے یہاں گردش کر رہی ہوتی ہیں. آپ نے ابتدائی کلمات کے اندر بہت ساری باتوں کو سمیٹ دیا, سوشل میڈیا, صحافی, ان سب چیزوں پر ہم بات کریں, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں ہمارے گھروں میں کیا خبریں پھیل رہی ہیں. یہاں کی بات وہاں, وہاں کی بات وہاں, 2 بھائی آپس میں لڑ گئے, 7 بہو کے جھگڑے غلط فہمی کی بنا پر تو ہیں, خبر کی بنا پر ہیں, وہ اس نے آپ کے بارے میں یہ کہا, اس نے آپ کے بارے میں یہ کہا, خبریں پھیلا دی, لڑائی جھگڑا شروع ہو گیا. اسی طریقے سے آپ یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِعِلْمٍ ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا, کہ تیرا سننا اور والبصر تیرا دیکھنا, والفؤاد دل میں آنے والا جو خیال ہے, ان سب کے بارے میں تجھے سوال ہوگا. مطلب یہ کہ آپ کسی کے بارے میں ایک خبر دیکھ کر سن کر رائے قائم کر دیں. میں اس کی ایک مثال آپ کو پیش کرتا ہوں. ابھی جب پیر والے دن ماہ شعبان کی 29 تاریخ تھی پاکستان میں, اور عرب شریف کے اندر اتوار کو چاند نظر آ گیا تھا, اور پیر کو وہاں پہ پہلا روزہ تھا. تو اتوار کو مغرب کے بعد جو ہے مجھے 1-2 لوگوں نے فون کیا, حضرت تراویح کتنے بجے ہے؟ تو میں نے کہا جی عشاء کی جماعت جو ہے وہ 8:30 بجے, تو تراویح انشاءاللہ اس کے بعد فوراً نماز ہوئے گی. حضرت آج بھی 8:30 بجے نماز ہے. میں نے کہا آج بھی, تو تراویح کتنے بجے پڑھائیں گے؟ میں نے کہا اللہ کے بندے آج تو چاند کی 28 تاریخ ہے. نہیں وہ چاند نظر آنے کی خبر چل رہی ہے. میں نے کہا کہاں چل رہی ہے بھائی؟ کہا سوشل میڈیا پہ بھی دیکھیں چاند نظر آ گیا. تو میں نے کہا بھائی عرب شریف میں چاند نظر آیا ہے, پاکستان میں تو آج 28 شعبان ہے, کل 29 ہوگا, پھر کہیں جا کے چاند نظر آئے گا. سوشل میڈیا بھی کہہ رہا ہوں خدا کے واسطے مجھے بھی غور سے تو دیکھ لو. تو یوں مطلب جو ہے وہ خبر چل جاتی ہے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. اور پھر یہ ہوتا ہے کہ کوئی پرانی کسی کی ویڈیو, پرانی کسی کی کوئی بات, کبھی کوئی ٹیگ کر دیتا ہے, کوئی کمنٹس کر دیتا ہے, وہ ویڈیو اوپر آ جاتی ہے. اب پتہ چلا 5 سال 6 سال پرانی کوئی خبر تھی تو وہ چلنا شروع ہو جاتی ہے. جیسے میں اس کی آپ کو ایک مثال پیش کروں. ابھی مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمان صاحب نے کچھ عرصہ قبل ایک سوشل میڈیا پر ہمارے نعت خواں ہیں, ان کو ایک انٹرویو دیا. اس سے مفتی صاحب نے اپنے بیٹے کے انتقال کے بارے میں بتایا کہ میرے بیٹے کا اسی طریقے سے بیماری میں انتقال ہو گیا تھا وغیرہ وغیرہ. اچھا اس کی تھم نین انہوں نے بنائی, اور ظاہر ہے کہ وہ کلپ 1.5-2 منٹ کا تھا, سوشل میڈیا پہ ڈالا. لوگوں نے مفتی صاحب کو فون کرنا شروع کر دیا, سوشل میڈیا پہ تعزیت شروع ہو گئی. اب مفتی صاحب نے کہا میرا ایک ہی بیٹا تھا بھائی جس کے انتقال ہو چکا ہے, نہ کوئی دوسرا بیٹا نہ کس کا انتقال ہوا, وہ تو اتنی پرانی خبر تھی. اور اس کے بعد انٹرویو میں نے آج بتایا کہ بھائی یہ سارا معاملہ ہے. تو یوں آپ دیکھیے کہ ایک خبر کو کہاں سے اٹھا کے کہاں ملا کر کیا سے کیا بنا دیا جاتا ہے. اور پھر جو ہے وہ بعض اوقات ہمارے یہاں ویڈیو کو آدھا کٹ کر کے تھوڑا سا کر کے اپنے مطلب کی بات لے کر اس کو وائرل کر دیا جاتا ہے. تو یہاں بات وہی ہے کہ یا تو آپ کسی کو بدنام کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں یا لوگوں میں غلط فہمیاں پھیلانا چاہتے ہیں. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان ہمیشہ ذہن میں رکھیے. فرمایا کسی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنی بات کافی ہے, وہ سنی سنائی بات لوگوں کو بتا دے. اللہ. اور آج ہمارے یہاں سوشل میڈیا پہ یہی ہو رہا ہے, ادھر کی سن کے گروپ میں ڈال دی, وہاں کی سن کے گروپ میں ڈال دی, کیا ہوا
بولے وہاں سے آئی تھی اس لیے مطلب یہ سارا معاملہ ہو گیا، فارورڈ بھی کر دیتے ہیں۔ فارورڈ بھی کر دیتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے پھر جو جتنا بڑا ذمہ دار ہے، جس کے پاس جتنا بڑا پلیٹ فارم ہے، اس کو چاہیے کہ اپنی زبان سے مثبت گفتگو کرے اور اچھی بات لوگوں تک پہنچائے اور ذمہ داری کا ثبوت دے، اپنی خواہش کو خبر بنا کر لوگوں میں وائرل نہ کریں۔ یہ جو آج کل ہمارے یوٹیوبر اور جو ویلاگر بیٹھے ہوئے نا، اپنی خواہشات کو خبر بنا کے جس کے بارے میں آتا ہے کچھ بھی بولنا شروع کر دیتے ہیں، اور خبر کا نہ ہی ریسورس ہوتا ہے۔ کہتے ہیں ہمارے کبوتر نے خبر دی، چڑیا نے خبر دی، ہمارے ذرائع نے خبر دی۔ اب وہ کبوتر کہاں ہیں؟ پکڑو بھائی کبوتر کہاں ہیں؟ وہ کبوتر سب کبوتر میں مکس ہو گیا، وہ چڑیا جو تھی وہ اڑ کے چلی گئی، اب وہ خبر کہاں رہ گئی کہاں نہیں رہی۔ تو یوں ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ایک مسلمان کے پاس خاص طور پہ جب بھی کوئی خبر آئے اس کو کہیں بتانے بڑھانے سے پہلے تحقیق کر لینی چاہیے۔ 1 منٹ ہو تو میں ایک بات عرض کر کے بعد مکمل کر سکوں۔ وہ ایک جگہ پہ خبر چلی کہ بھئی سیریا کا بادشاہ مر گیا، سیریا ملک شام کا بادشاہ مر گیا، خبر چل پڑی سیریا کا بادشاہ مر گیا، سیریا کا بادشاہ مر گیا، سیریا کا بادشاہ مر گیا۔ اب لوگوں میں خبر گھومنے لگی، اب لوگوں نے مطلب یہ سیریا کا بادشاہ مر گیا۔ ایک سمجھدار آدمی نے کہا اچھا ذرا خبر دیکھیں، معلومات ہیں، معلومات کی تو زندہ ہے۔ بولا کس نے بتایا؟ بھائی شبیر صاحب نے بتایا۔ شبیر صاحب کس نے بتایا؟ بھائی فیضان نے بتایا۔ فیضان کو اس نے بتایا۔ چلتے چلتے آخر پہ پہنچے، بھائی تو نے بتایا تھا؟ بولے ہاں وہاں سے گزر رہا تھا، ہم نے دیکھا چڑیا کا بچہ مر گیا۔ اب وہ چڑیا کا بچہ مر گیا کو سیریا کا بادشاہ مر گیا، حالانکہ سیریا میں بادشاہ ہے بھی نہیں، صدر ہوتا ہے۔ مطلب سمجھے کہ وہ چڑیا کا بچہ مرا تھا، اس کو سیریا کا بادشاہ مر گیا۔ یہ کر کے جو بیچارے اپنی زبان کی وجہ سے اس نے صحیح کہا ہوگا چڑیا کا بچہ مر گیا، لیکن زبان کی وجہ سے کسی نے سمجھا اور اس کو پھیلا دیا۔ تو اس طرح سے بغیر تحقیق کے کسی بات کو آگے نہیں کرنا چاہیے۔ بہت خوب۔ تو مزاح کے ساتھ آپ کو مجھے یہ بات سمجھانے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کس طرح سے ہم چھوٹی سی غلطی کرتے ہیں اور اس سے کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ ہمارا تو نقصان ہو گیا کہ آخرت خراب ہوئی، اس بندے کو کہاں ڈھونڈیں گے کہ معافی مانگتے ہیں تجھ سے کہ ہم نے تیرے متعلق یہ بات کر دی، پتہ نہیں وہ کہاں بیٹھا ہوگا، لیکن اس سے معاشرے میں کوئی بہت بڑی ہلچل پیدا ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بریک کے بعد ہوتی ہے آپ سے دوبارہ ملاقات۔ خوش آمدید، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے نور رحمان عشق رمضان نشریات کے ساتھ، جو آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی 1 سے براہ راست۔ چلتے ہیں اس سیگمنٹ کی جانب جس میں ایک سوال آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور چاہتے ہیں اس پر آپ بھی کچھ نہ کچھ تفکر کریں، سوچیں۔ سیگمنٹ کا نام ہے سوال ہمارا جواب آپ کا۔ آج سوال ہمارا جواب آپ کا میں جس موضوع پہ میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں وہ موضوع بھی آج کل بہت زیادہ زیر بحث ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ ہم جب کسی بات کا بتنگڑ بنانے کی نیت کر لیں تو پھر اس کا کوئی حال نہیں کرتے۔ ہم نے یہ سوچ لیا ہے کہ اگر کوئی شخص اچھا کام بھی کر رہا ہے، اگر اس سے کوئی غلطی ہو گئی تو اس کے سارے اچھے کام ختم اور اس غلطی پر اس کو ایسی سزا دینی ہے کہ تاریخ یاد رکھے۔ یعنی ہم اس کی عزت کا جنازہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کہنا تو نہیں چاہیے، لیکن جب کوئی خدمت کا کام کر رہا ہو اور خدمت اس کی نظر بھی آ رہی ہو تو ہم خراج تحسین تو پیش کرنے سے کتراتے ہی ہیں، تعریف تو نہیں کرتے، تعریف کرنے سے کتراتے ہی ہیں، ہم اس کی ستائش تو نہیں کرتے کیونکہ ہماری نیتیں کچھ اور ہوتی ہیں اور مفادات بھی کچھ اور ہوتے ہیں۔ لیکن جب وہ غلطی کر دے کوئی اس سے غلطی ہو جائے تو ہم اس کے پیچھے پڑ جائیں۔ اس وقت میں جو بات کر رہا ہوں وہ ایک ایسے معاملے سے متعلق کر رہا ہوں جس میں غلطی بھی نہیں ہوئی ہے، پھر بھی ہم اس کے پیچھے پڑ گئے۔ آج کل ایک شور ہے سوشل میڈیا پہ شتر مرغ کا، اور شتر مرغ کا شور اس لیے ہے کہ ایک شخص کے ساتھ یعنی ظفر عباس کے ساتھ اسے جوڑا جا رہا ہے۔ اب ظفر عباس صاحب JDC نام کا ایک ادارہ چلا رہے ہیں، وہ ہمارے اس چینل پہ بھی آتے ہیں یقیناً اور اپنی بات کرتے ہیں، فلاحی ادارہ ہے۔ اب انہوں نے سحری اور افطاری کا یہ پروگرام رکھا کہ گزشتہ 10 سالوں سے لوگوں کو سڑک پر سحری کرا رہے ہیں، افطاری کروا رہے ہیں۔ اب سحری میں ان کے پاس آتے ہیں ڈونرز، ہر ڈونر آ کے کہتا ہے آج میری طرف سے یہ مچھلی کی نیاز ہے یا مچھلی کی سحری ہے۔ کوئی آتا ہے وہ کہتا ہے میری طرف سے بکرے کاٹو، کوئی کہتا ہے میری طرف سے اونٹ کاٹو، کوئی کہتا ہے میری طرف سے بیف کا پلاؤ ہے، کوئی کہتا ہے میری طرف سے مندی ہے۔ اس میں کسی نے کہہ دیا، کچھ مرتبہ ایسا ہوا کہ میری طرف سے شتر مرغ کاٹے جائیں اور سب کو کھلایا جائے۔ اب اس شخص کا نام آپ شتر مرغ رکھ دو، آپ کارٹون بنا لو، آپ اس کا جینا جو ہے وہ دوبر کر دو۔ بھائی جان، جب آپ کسی پر تنقید کرتے ہیں تو یہ بھول جاتے ہیں کہ اسی شخص نے یا اسی تنظیم نے سیلاب زدگان کے لیے بھی دن رات ایک کیے تھے۔ آپ کو یاد ہے کتنے ہزار خیمے، کتنے ہزار لڑکے رضاکار یہاں سے گئے کراچی سے اور سیلاب زدگان کی انہوں نے مدد کی، کھانے پینے کا انتظام کیا، پورے کیٹرنگ کے سسٹم میدانوں میں لگا دیے انہوں نے۔ زلزلہ یا اس طرح کی کوئی آفت آئے تو یہی لوگ کام آتے ہیں۔ آپ بھول جاتے ہیں
प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और तमगा जो पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से मिलता है, हम वो भी भूल जाते हैं। हम उस वक्त भी भूल जाते हैं जब हमारे लिए यही लड़के, यही नौजवान, यही तंजीमें, यही ज़फ़र अब्बास डायलिसिस फ्री कर देता है। जिसके घर में ये गुर्दे का मसला है ना, किसी बुजुर्ग को या किसी जवान को डायलिसिस का, उससे पूछे कितनी बड़ी तकलीफ और कितना महंगा मसला है, फ्री में हो रहा है। और फिर जो खून के या दीगर टेस्ट हम लोग हज़ारों रुपए दे के करवाते थे, आज यही तंजीमें, यही ज़फ़र अब्बास, यही जेडीसी और इस तरह के फलाही इदारे सैकड़ों रुपयों में या अक्सर फ्री में कर रहे हैं। इसकी कोई सताइश नहीं है, इस पर कोई खराज तहसीन नहीं है। बस लगे रहो कि अगर किसी ने शुतुरमुर्ग दे दिया तो अब इसका नाम शुतुरमुर्ग कर दो, कार्टून बनाओ, मीम्स बनाओ, मजाक बनाओ। और वो लोग मजाक बना रहे हैं जो माह रमज़ान मुबारक में हैसियत होने के बावजूद कभी किसी को सहरी नहीं कराते, अपनी जेब से जो है अपने ड्राइवर को भी पैसे नहीं देते, अपनी जेब से अपनी मासियों की और खातिमा या खानसामाओं की भी मदद नहीं करते। वो हज़ारों के लोग सहरी कर रहे हैं, उस पर तनकीद कर रहे हैं, ये खाना क्यों खिलाया। भाई जो पैसे दे रहा है उसकी मर्ज़ी से खिलाया जाएगा, या जो आप सोशल मीडिया पे बैठकर जो है वो मोबाइल पर तनकीद कर रहे हैं, आपकी मर्ज़ी से डिश बनेगी। तो ये सारी बातें हमें अपने आप पर गौर करना चाहिए कि हम कर क्या रहे हैं, हम बिला वजह तनकीद क्यों कर रहे हैं, हम सोशल मीडिया का ऐसा गलत इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं कि बंदे ये सारे लोग अपना काम करना ही बंद कर दें, ये सब घरों पे बैठ जाएं, खिदमत का काम लोग करें ही ना कि इतनी तनकीद हो रही है हमें नहीं करना। जब डोनेशन देने वाले को कोई तकलीफ नहीं है, जो डोनेशन ले रहा है वो उसको अरेंज कर रहा है, दिन रात एक कर रहा है, उसके रजाकार उसके लड़के मेहनत कर रहे हैं। और आप ये देखें कि इन प्रोग्राम्स में, शहरी के इन प्रोग्रामों में पाकिस्तान के टॉप के बिजनेसमैन आ रहे हैं, अदाकार, अदाकाराएं और गुलूकार, सेलिब्रिटीज, सियासतदान सारे आ रहे हैं और सारे सताइश कर रहे हैं, खराज तहसीन पेश कर रहे हैं, बड़े बड़े नातख्वां कारी हजरात आ रहे हैं। आप घर बैठ कर तनकीद कर रहे हैं। बिल्कुल यही मसला उवैस रज़ा कादरी साहब के मसले में है कि नोट क्यों निछावर की गई। जिन्होंने नोट निछावर की वो भी सैयदजादे हैं, आप उनकी वीडियोस वायरल कर रहे हैं, चले ठीक है, वो भी अपनी इस्लाह करेंगे, सारे करने के लिए तैयार है। जब करने के लिए तैयार भी हैं, ऐलान भी कर दिया, आप फिर भी लगे हुए हैं, फिर भी लगे हुए हैं, फिर भी लगे हुए हैं। आपको पता है जिन पर आप तनकीद कर रहे हैं कि उन्होंने नोटें निछावर की, वो भी इस वक्त मदीने शरीफ में हैं, और जिन पर नोटें निछावर की गई हैं उवैस रज़ा कादरी साहब पर, वो भी इस वक्त मदीने शरीफ में। और हम और आप ये देख रहे हैं तमाशा यहाँ बैठकर कि लोग जो है वो गलियों में बैठकर, फुटपाथ पर बैठकर मोबाइल ऑन करते हैं, नेट कनेक्ट करते हैं और तनकीद शुरू कर देते हैं। यही काम ज़फ़र अब्बास और जेडीसी के साथ हो रहा है। कोई और काम तो आपका है नहीं, ना आपने तरावी पढ़नी है, ना रोज़े की आपने रूहानियत को बरकरार रखा, ना आपने कोई नफली इबादत करनी है, ना आपने लोगों की मदद करनी है। आपके पड़ोस में लोग भूखे मर रहे हैं, उनको खाना नहीं खिलाना। जो सड़कों पे बैठकर लोगों को खाना खिला रहा है, आपको तकलीफ हो रही है। तो खुदारा हम अपनी रविश को बदले। तनकीद करने के तरीक़े होते हैं, इस्लाह करने के लिए माहौल बनाया जाता है, कुछ प्लेटफॉर्म्स होते हैं, कुछ नशिस्तें होती हैं, और करने वाला बंदा भी ऐसा हो कि जिसको जचे कि वो किसी पे तनकीद करे। हर एला मेला खड़ा होकर कभी नातखानों के ख़िलाफ़ शुरू हो जाता है, कभी सैयदजादों के ख़िलाफ़ शुरू हो जाता है, कभी सोशल तंजीमों पे शुरू हो जाता है। तो खुदारा हम सब मिलकर इस पर सोचें कि हम क्या कर रहे हैं। आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुशामदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं TV1 से बराह रास्त नूर रहमान इश्क रमज़ान नशरियात के साथ। चलते हैं उस सेगमेंट की जाने जिसमें उलमा हमारे साथ होते हैं, इल्म की महफिल होती है, सीखने और सिखाने की महफिल होती है। सेगमेंट का नाम है आलिम टाइम। आज आलिम टाइम में बहुत ही अहम मौजू है, माशरे का अहम तरीन मौजू। आजकल हम सब इसमें मुस्तगरक हो चुके हैं और तेज़ी से ये मर्ज़ जो है वो माशरे में फैलता जा रहा है, और इसी वजह से हम इसे मर्ज़ कहते हैं कि ज़्यादातर नेगेटिव हो रहा है। पॉजिटिव हो तो यकीनन ये नेमत है। और आप समझ गए होंगे, बात होगी आज सोशल मीडिया पर, और यकीनन एक चीज़ का इस्तेमाल अच्छा भी है और बुरा भी है। चूँकि बुराई की स्पीड तेज़ है, और अगर हम इसको परसेंटेज वाइज देखें तो 75-25 यानी 75 नेगेटिव की तरफ जा रहा है, तो इसीलिए हम इसको बुराई से ताबीर करते हैं, वरना इसका अच्छा इस्तेमाल भी हो सकता है। तो आज आलिम टाइम में हमारा मौजू है सोशल मीडिया। मौजूद है हमारे साथ आपके, हमारे, हम सब के पसंदीदा हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद शाहिद मदनी साहब। अस्सलाम वालेकुम साहब। इनके साथ मौजूद हैं खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू करने वाले हज़रत अल्लामा मुफ्ती इसहाक़ मदनी साहब, आपको भी अस्सलाम वालेकुम। और इनके साथ दाएँ हाथ में मेरे मौजूद हैं आपके, हमारे, हम सब के मोहतरम
मुफ्ती ग़ुलाम दस्तगीर साहब, आपको भी अस्सलाम वालेकुम। और इनके साथ मौजूद हैं, बहुत ही प्यारे अंदाज में गुफ्तगू करते हैं, मुफ्ती ज़ुल्फ़िकार गिलानी साहब। आप सबका शुक्रिया, आप सब तशरीफ़ लाए। और सोशल मीडिया हम सब इस्तेमाल भी करते हैं और हम सबको भी लोग देखते भी हैं। मेरा तो नया नया सोशल मीडिया अकाउंट्स अभी बने हैं, तो नया नया दाखिला है। तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप मुझे सब्सक्राइब कर लें, फॉलो कर लें, लाइक कर लें, शेयर कर लें, ताकि कुछ नेकी हम कर लें और इस प्लेटफॉर्म से कुछ अच्छा काम कर लें। और अच्छे काम की नीयत की, और मुझे रब ताला साबित कदम रखे, इस्तिकामत मुझ में आए कि मैं अच्छा काम ही करूँ। कोई गलती तो कर सकता हूँ, लेकिन नीयत में और जो है ऐसी कोई चीज़ यकीनन नहीं है, और इखलास के साथ इस मैदान में आए तो उसको पूरा करें। मुफ्ती शाहिद साहब, इब्तिदाइया तो यही बनता है, सोशल मीडिया फ़ायदेमंद है या नुकसानदेह? इसके बाद आगे चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोशल मीडिया मुफीद भी है और मुदिर भी है। मैं ये समझता हूँ कि पहले हम इस पर बात करते थे कि सोशल मीडिया के फ़वाइद क्या हैं, नुकसानात क्या हैं, अहमियत कितनी है, अहमियत कितनी है। अब ये बड़ी घिसी पिटी बात हो जाएगी कि अब भी अगर ये इसलिए बात मैंने की जाए, शॉर्टकट कर दिया। सोशल मीडिया जिन्होंने इस्तेमाल करना है उन्होंने करना है, और आपकी बात से उन्होंने रुकना नहीं है। अलबत्ता मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि जिस तरह मुख्तलिफ़ नशों की लत लग जाया करती थी पहले, उसी तरह आज के दौर में सोशल मीडिया की लत अक्सरियत को लग चुकी है। और जिस तरह कोई चर्स पीने वाला है तो जब तक उसे चर्स नहीं मिलती तो वो बेचैन हो जाता है। हेरोइन पीने वाला है, जब तक हेरोइन का सूटा ना मिले तो वो बेचैन हो जाता है। इसी तरह सोशल मीडिया वाला जब तक अपना व्हाट्सएप, फेसबुक, स्नैपचैट और दीगर चीज़ें ना देख ले तो उसे सुकून नहीं मिलता। बल्कि कई ऐसे हैं जो शायद नींद से जाग कर भी सबसे पहले सोशल मीडिया ही देखते हैं। कोई भी चीज़ हो शबीर भाई, उसमें अगर आप हद से तजावुज़ कर जाएंगे तो वो चीज़ आपके लिए ज़हनी अज़ियत का सबब भी बनेगी, आपको नुकसान भी पहुंचाएगी, और आप ज़हनी इंतशार में भी मुब्तला होंगे। और आज यही हो रहा है। सही। अब इस पर जब हम बात करते हैं तो आज अगर हम ये बात करें कि इस वक्त न्यू जनरेशन सोशल मीडिया यूज़ कर रही है, क्या यूज़ कर रही है, कैसे यूज़ कर रही है, क्यों यूज़ कर रही है, उसके माशरे पर क्या समारात हो फैल रहे हैं, ये तमाम चीज़ें अपनी जगह पर, और सबको मालूम भी है। और सबको मालूम है। मैं इस पर यूँ बात करना चाहता हूँ कि जब हम सोशल मीडिया की बात कर रहे हैं तो हर बंदा अपना मुहासबा करे। सही। चूँकि देखें, आज ऐसे वाक़यात भी हैं कि सोशल मीडिया की वजह से लोगों का ईमान सल्ब हुआ। इल्हाद के वाक़यात जो हैं वो आज के दौर के अंदर हमारे सामने मौजूद हैं। FIA में रिपोर्ट हुए हैं और उस पर बड़ा काम हुआ। सोशल मीडिया की वजह से गुस्ताखी कुरान के वाक़यात रिपोर्ट हुए। सोशल मीडिया की वजह से और बहुत सारी ख़राबियाँ आईं, लेकिन एक ख़राबी जो सबसे बड़ी है वो है फहाशी और उरियानी। अल्लाह। आप देखें कि आज जो सोशल मीडिया का यूज़ कर रहे हैं, आप स्क्रॉल कर रहे हैं, कब आपके सामने कौन सी वीडियो आ जाए आपको नहीं पता, और जब आ गई तो उस पर आप रुके या उससे आपने फ़ौरन नज़रें हटा दी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सूफिया क्या कहा जाता है कि अल-आइनु बाबुल क़ल्ब, आँख दिल का दरवाज़ा है। बेशक। अब आप सोशल मीडिया पे जो भी देख रहे हैं वो इस दरवाज़े के ज़रिए आपके दिल में जा रहा है। अल्लाह। तो आप ये सोचिए कि सोशल मीडिया की वजह से मेरी रूहानियत कितनी मुतासिर हुई, सोशल मीडिया की वजह से मेरा जो ईमानी इस्तेहकाम था वो कितना मुतज़लज़ल हुआ, और मैं इसका किस कदर इस्तेमाल कर रहा हूँ। मिसाल के तौर पर एक बंदा है, वो दुकान पे बैठा है और बहुत तेज़ी से उसके पास रश है, तो क्या उस रश के वक्त में वो सोशल मीडिया इस्तेमाल करेगा या कपड़ा बेचेगा? हाँ। आज ही आप दुकान पे चले जाएं तो कोई कितना ही सोशल मीडिया से जुड़ा हुआ हो, वो मोबाइल साइड पे रख के अपना माल बेच रहा होगा। तो मोमिन की ज़िंदगी के अंदर जो सबसे अहम चीज़ है वो नेकी है। हाँ। अब आपका एक एक लम्हा, एक एक लहजा, एक एक साअत, एक एक घड़ी कीमती थी कि आप दुरूद पाक पढ़कर आखिरत के लिए उसे महफूज कर रहे थे। आपने घंटों सोशल मीडिया पर लगा दिए, तो ये चीज़ नुकसान दे रही है। सही। एक दो और चीज़ें मैं जिक्र कर देता हूँ। एक चीज़ है सस्ती शोहरत। हाँ। सोशल मीडिया के ज़रिए सस्ती शोहरत की तलब ने बड़े बड़े लोगों का बेड़ा गर्क किया।
اور حضرت ہے واقع میں اس میں شہرت بہت سستی اور آسانی سے مل جاتی ہے. بالکل مل جاتی ہے، اور ایسے ایسے لوگوں کو ملی. پہلے دیکھیں کوئی مشہور ہوتا نا تو وہ انٹلیکچوئل ہوا کرتا تھا، اپنی پوری زندگی لگایا کرتا تھا، وہ علم و فنون کے اندر وہ ید طولہ حاصل کرتا تھا، اس کے بعد اسے شہرت ملتی تھی. اب آج جو اوور نائٹ وائرل ہو رہے ہیں، آپ ان تمام لوگوں کو اٹھائیے، ان کے اندر کون سی چیز ہے کہ جو انہیں شہرت کی بلندی پر پہنچا رہی ہے؟ علم ٹکے گا نہیں، کردار ٹکے گا نہیں، کوئی نسبت ٹکے گی نہیں. ٹھیک ہے، یعنی یدِ طولا تو چلا گیا، شہرت کا جھولا شروع ہو گیا. جی ہاں. اب جو بنیادی اسباب شہرت ہیں جو واقعتاً ہونی چاہیے وہ کہیں نظر نہیں آئیں گے. آپ کو ایک چیز نظر آئے گی، وہ کیا ہے؟ فحاشی اور عریانی. تو سستی شہرت کی طلب نے بیڑا غرق کیا. اچھا، دوسرا سبب کیا ہے؟ جلدی مشہور ہونا. وہ جسے کہا جاتا ہے نا وقت سے پہلے بالغ ہونا. ٹھیک ہے، تو اسی طرح سوشل میڈیا پر جلدی مشہور ہونے کے چکر میں بیڑا غرق ہو رہا ہے. تیسرا سبب کیا ہے؟ کہ مذہب کا نام استعمال کرنا. آپ دیکھیں پہلے ایک کرائٹیریا ہوتا تھا. ابھی آپ نے پروگرام کیا، ہم یہاں پر لا کے کسی کو بٹھائیں تو آپ پوچھیں گے بھئی یہ کون ہے، کہاں سے فارغ التحصیل ہیں، کتنا عرصہ ہوا فارغ ہوئے، اس صوفے پر بیٹھنے کے اہل ہیں یا نہیں ہیں. پھر ہم مین اسٹریم میڈیا پہ آج بھی انہیں بٹھائیں گے. اب سوشل میڈیا پر کیا ہے کہ جو بندہ آیا اس کی اپنی پروفائل ہے، وہ اپنے نام کے ساتھ لگا دے علامہ، اپنے نام کے ساتھ لگا دے مفتی، اپنے نام کے ساتھ لگا دے محقق وقت. ٹھیک ہے، اب وہ ٹائٹل نام کے ساتھ لگا دیا، اور اس کے بعد جو اس کی حرکتیں ہیں، وہ حرکتیں ابھی پاکستان کے اندر یہ کوئی چھپی ڈھکی بات نہیں ہے. ایک شخص ہے جس کے نام کے ساتھ مفتی لگتا ہے، غیر قوی جسے کہا جاتا ہے. آپ مجھے بتائیے اسلام کی بدنامی میں اس نے کوئی کمی چھوڑی ہے؟ ایسے بندے کے نام کے ساتھ عالم و مفتی لگانا بنتا ہے؟ یہ سب سوشل میڈیا کا اثر. صرف سوشل میڈیا کی وجہ سے کہ اس نے تمام حدود کو پامال کر دیا. تو جب آپ سستی شہرت کے طالب ہوں گے تو پھر آپ دین بھی بیچ سکتے ہیں، نسبت بھی بیچ سکتے ہیں، مسجد بھی بیچ سکتے ہیں، مذہب بھی بیچ سکتے ہیں. اور آج ایسے لوگ ہیں جو بیچ رہے ہیں. اس لیے اپنا محاسبہ کریں. جتنی عزت اللہ نے آپ کے لیے لکھی ہے نا، کوئی زبردستی بھی لینا چاہے تو نہیں لے سکتا. عزت کے ساتھ 10 سال 20 سال 30 سال کام کریں. اور شہرت نعمت نہیں، بہت بڑی آزمائش ہے. اس لیے اندھا دھن پاگل کتوں کی طرح اس کے پیچھے نہ بھاگیں، بلکہ حکمت کے ساتھ ایک دائرے میں رہتے ہوئے اپنی زندگی کو بسر کریں. اتنی باتیں مفتی صاحب نے کر دی. یعنی یہ پیغام ہے غیر قوی مفتی کے لیے کہ شہرت کے طالب نہ بنے، شبیر ابو طالب بنے. ضعیف مفتی کے لیے انہوں نے کہا نا غیر قوی، حضرت ضعیف ہی ہو گیا. مطلب مفتی کہنا بھی اس کو افتاء کی توہین ہے حضرت. اچھا، یعنی آپ یہ بتائیں کہ ایسے جو لوگ ہیں آپ نے اپنی پہچان جو ہے، ایسے جو لوگ ہیں جن کی نشاندہی مفتی صاحب نے کی، معذرت کے ساتھ قطع کلامی معاف، تو ان لوگوں کا کیا حکم ہوگا؟ یہ عند اللہ ماخوذ ہوں گے یا ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ نہیں حضرت، آپ شاہ صاحب ہیں ہمارے، اور آپ مفتی شاہد صاحب، ٹھیک ہے آپ انہیں اپنا بڑا مانتے ہیں، ان سے آپ پوچھ رہے ہیں، مطلب فل آپ آج موڈ میں ہیں کہ ان کے بارے میں بتائیں کہ ایسے لوگوں کے بارے میں کیا ہوگا. آپ آپس میں پوچھ رہے ہیں. میں پوچھ سکتا ہوں. اچھا جی، یہ بتائیے یہ بتائیے مفتی غلام دستگیر صاحب کہ ساری بات دریا کو کوزے میں بند کر دیا مفتی صاحب. اب سوشل میڈیا تو گیا ہے، ختم تو نہیں ہو سکتا. بالکل نہیں. کل صبح ہم اٹھیں اور یہ کہہ دیا جائے بھائی جان فیس بک کل سے نہیں چلے گا، اپنے موبائل پہ یہ بلیک اسکرین آ جائے گی. پرسوں یوٹیوب والا کہے بھائی بلیک اسکرین آ جائے گی، ٹک ٹاک والا کہے بلیک اسکرین. ایسا تو نہیں ہوگا. اب تو آ گیا ہے. اب آنے کے بعد کیا کریں؟ اس میں اپنی جگہ کیسے بنائے کہ دین کا کام ہو؟ تفکر تو اس پر ہے نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اہدنا الصراط المستقیم. صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ مفتی صاحب نے بہت خوبصورت انداز میں ابتدائیہ بیان فرمایا اور تمام مطلب جو قیودات ہیں ان کو بیان کر دیا بڑے خوبصورت انداز میں. دیکھیں سوشل میڈیا وقت کی ضرورت ہے. اگر میں یہ کہوں کہ آج سوشل میڈیا نے ٹیلی ویژن کو بھی پیچھے چھوڑ دیا تو شاید غلط نہ ہو، کیونکہ ٹی وی دیکھنے کے لیے آپ کو پورا اہتمام کرنا پڑے گا. اب تو ٹی وی خود سوشل میڈیا پہ آ گیا ہے سوشل لائیو. بلکہ ٹی وی پہ بلایا اس کو جاتا جو سوشل میڈیا پہ وائرل ہو چکا ہے. ہاں، اب الٹا ہو گیا. اب الٹا ہو گیا ہے. تو سوشل میڈیا کی حفاظت سے مفتی صاحب نے فرمایا کہ بھائی اس کا حفاظت کا انکار کرنا یہ تو سراسر جہالت ہے. ٹھیک ہے. اور خود علماء ظاہر سی بات ہے ایک بڑی خدمت ہو رہی ہے. دیکھو قرآن مجید فرقان حمید، ہم جو بھی کام کریں نا زندگی کے اندر اس کا اصول یہ ہے کہ ہم قرآن کو دیکھیں. قرآن نے ہماری رہنمائی کی ہے.
بس اب اس میں دیکھنے والی نظر چاہیے, گہری فکر چاہیے. قرآن مجید فرقان حمید نے شراب کے جب حرمت کا نزول کا آغاز ہوا نا, تو وہ زمانہ تھا کہ لوگ شراب خریدتے تھے, بیچتے تھے, پیتے بھی تھے. جب ابتداء حرمت آئی تو فرمایا نماز میں اندر نماز کے ٹائم نہیں پیو. صحیح. ٹھیک ہے, ایک. پھر دوسرا, پھر اب جب زیادہ تاکید حکم آیا, یہ وہ حکم تھا کہ اس وقت پینا تو منع کیا, نماز کے اوقات میں, اس کے علاوہ پی سکتے تھے. ٹھیک ہے. دوسرا پھر یہ حکم یہ آیا کہ اب کیا کرنا ہے, فرمایا اب بیچنا بھی نہیں ہے. اچھا. کیوں؟ فرمایا منافع للناس, فائدہ تو ہے اس میں, کیونکہ انسان شراب بیچتا ہے, اس کو پیسے مل جاتے ہیں, سامنے والے کو نشہ مل جاتا ہے. فرمایا اسمہما اکبر من نفعہما, یہ اصول بیان کیا قرآن نے, اور کہا اس کا جو نفع ہے نا, اس کا نقصان اس سے بہت زیادہ بڑا ہے. تو سوشل میڈیا جب تک مجھے ضرورت نہیں ہے نا, تو میں یہ سمجھتا ہوں مجھے اوائڈ کرنا چاہیے, کیونکہ ہمارے استاد محترم یعنی فائدے تک نہ پہنچے تب تک اسے گرفت میں جب رکھیں. تک آپ کو 100% یقین نہ ہو کہ میں جب تک یہ سوشل میڈیا استعمال کروں گا. اور ایک مرتبہ ہمارے استاد محترم خادم حسین ندوی صاحب کا میں نے کہا حضرت آپ موبائل چلایا کریں, اور جو ہے نا کیا نام ہے, اس کے اندر یوں ہوتا ہے اور یہ ہوتا ہے, کتابیں ہوتی ہیں, اور پورا آپ فتاوی دیکھ سکتے کیا ہیں. موبائل چلایا کریں؟ موبائل, ادھر موبائل آ سکتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی. اچھا, تو استاد صاحب نے فرمایا کہ کیا کوئی گارنٹی دے سکتا ہے کہ میں سوشل میڈیا یوز کرتے ہوئے دوسری چیز کی طرف نہیں جاؤں گا؟ ضرورت ہی نہیں مجھے. پتہ یہ تقویٰ کی بات ہے, یہ تقوی کی بات ہے. ہمارے لیکن بزرگوں جس کا کو تقویٰ. ضرورت ہے, دیکھیں جس کا اکاؤنٹ ہے, جس کو ضرورت ہے, وہ اس حد تک رہے تو انشاءاللہ کامیابی ملے گی. مفتی صاحب آپ نے کہا کہ جو لوگ دین کا لبادہ اوڑھ کر سوشل میڈیا پہ اوٹ پٹانگ حرکتیں کر رہے ہیں, ان کو کیا پاگل کتے نے کاٹا ہے؟ تو مجھ سے بہت سے لوگوں نے سوال کیا, کیونکہ یہ جملہ میں بہت سی جگہوں پہ کہہ چکا ہوں. تو بہت سے لوگ یہ پوچھتے تھے کہ کیا کتوں میں 2 نسلیں ہوتی ہیں, ایک پاگل ہوتا ہے, دوسرا پروفیسر. تو پاگل تو ہم نے گلیوں میں دیکھا ہے, وہ پروفیسر پڑھا لکھا ذہین کتا کون سا ہوتا ہے؟ بریک کے بعد. سوشل میڈیا, اس پر گفتگو کر رہے ہیں عالم ٹائم کے اس سیگمنٹ میں, اور کوشش کر رہے ہیں سافٹ گفتگو رکھیں تاکہ سمجھ میں آئے, زیادہ اس کو مشکل اور ثقیل نہیں کر رہے. جی گیلانی صاحب یہ بتائیے کہ اب اس مسئلے میں ہم پھنس تو گئے ہیں, اسی سے تعلیم بھی ہو رہی ہے, آن لائن درس قرآن بھی ہو رہا ہے, آن لائن تعلیم القرآن بھی ہو رہی ہے, آن لائن ناظرہ بھی پڑھایا جا رہا ہے, آن لائن حافظ قرآن بھی بن رہے ہیں, آن لائن اکیڈمیز ہیں, انگریزی اس میں سیکھ رہے ہیں بچے. کورس کروانے والا جو ہے وہ ویسٹ انڈیز میں بیٹھا ہوا ہے, اور ساؤتھ امریکہ اور نارتھ امریکہ کے اندر سمندر کے کنارے, اور پڑھنے والا چاکی واڑہ لیاری کھارادر میں بیٹھا ہوا ہے, اور اسی سوشل میڈیا کے ذریعے. دیکھیں نا آپ, یہ مطلب آپ مطلب ذہن دیکھا کیا کہ کہاں نارتھ امریکہ اور کہاں چاکی واڑہ. تو آپ کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا خراب ہے. سیٹ کس طرح کرے کہ کچھ توازن آ جائے بس. اب مفتی صاحب نے جو بات کی نا, یہ اتنی سنجیدہ بات ہے, مجھے تو حیرت ہے ان اہل خانہ یا گھر والوں پر جو اپنی بچیوں کو نہیں روک رہے. چلو لڑکے تو کر ہی رہے اوٹ پٹانگ حرکت ہے سوشل میڈیا, وہ لڑکیوں کو نہیں روک رہے کہ لڑکیاں وہ سب کچھ کر رہی ہیں پیسے کمانے کے لیے اور شہرت کے لیے, جس کا کبھی تصور نہیں تھا. بالکل ایسا, یعنی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایسا ہمارے موبائل اور گھروں میں ہوگا. اور کن گھرانوں کی لڑکیاں؟ ہمارے پاکستان کے ان علاقوں کی وہ بچیاں ہیں جہاں پر گھر سے ہماری عورتیں بغیر پردے کے نہیں نکلتی. یہ سرائکی بیلٹ, یہ پختون بیلٹ, یہ بلوچستان کے بیلٹ, یہ کراچی کے کچھ علاقے, لاہور کے علاقے, ہمارے یہ بہاولپور, رحیم یار خان والی یہ پٹی, ملتان شریف, یہ مدینۃ الاولیاء, یہ جی کے پی کے, یہ وہ آزاد کشمیر, یہاں عورتیں بغیر پردوں کے اب بھی نہیں نکلتی. آپ اپنے گھر پہ دیکھیں تو صحیح آپ کی بچی کر کے آ رہی ہے. لیکن لڑکوں کو تو ہم انشاءاللہ لگام دے ہی دیں گے کسی نہ کسی طرح, بچیوں کو کون روکے گا؟ جی مصطفیٰ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں شبیر بھائی یہ بات عرض کر دوں کہ ماشاءاللہ اکثر میں نے دیکھا ہے کہ آپ کے اندر وہ ایک رمق پائی جاتی ہے کہ اپنی مٹی پہ چلنے کا سلیقہ سیکھو, سنگ مرمر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے. سوشل میڈیا اس وقت ایک بازار کسی یوں سمجھیے کہ حیثیت رکھتا ہے, اور بازار میں بچوں کو اکیلے نہیں بھیجا جاتا, والدین ساتھ جاتے ہیں, اور والد صاحب یا والدہ اس کو سمجھاتے ہیں کہ بیٹا یہ کھلونا لوگے تو فائدہ ہوگا اور یہ کھلونا لوگے تو نقصان ہوگا.
माल का भी ज़िया होगा, वक्त का भी ज़िया होगा और ये कुछ दिनों के बाद ख़राब हो जाएगा। इसी तरीके से अगर मैं ये कहूँ कि सोशल मीडिया एक अब जो सूरत हाल चल रही है, इसका इनकार नहीं है कि ये एक ताकत की सूरत इख्तियार कर चुका है। सही। और ये इतनी बड़ी ताकत की सूरत इख्तियार कर चुका है कि मुबस्सिरीन और दानिश्वर हज़रात ये कह रहे हैं कि ये 5th जनरेशन वार का एक इंतहाई कदम भी हो सकता है और एक इब्तिदाई कदम के बाद ये अपने उरूज और बाम को पहुंचने वाला है। अल्लाह। फिर उसके बाद सोशल मीडिया भी समझिए कि बारिश के गिरते हुए कतरों की तरह है। और कभी कभी हमारे असातिज़ा ये बात कहा करते थे कि जो कहा गया हदीस मुबारका में कि आखिर ज़माना में फितने बारिश के कतरों की तरह बरसेंगे, तो उसकी जो जीती जागती जो तफसीर है या तशरीह है हदीस मुबारका की, वो सोशल मीडिया के ज़रिए से नज़र आ रही है। बाहर कैफ अगर बारिश मूसलाधार है या जैसी भी है, तो जाने वाले का हक बनता है कि वो अपने हाथ में छांटा, छतरी वगैरह कोई ऐसी चीज़ रख कर जाए ताकि वो उसके कतरों से और उसके ज़रर से महफूज रहे। हाँ। अब ये हमारा अपना फ़र्ज़ बनता है कि हमने इस सोशल मीडिया के जो असरात हैं उनको किस तरीके से अपने ऊपर अप्लाई करना है। हाँ। हमने सोशल मीडिया से कौन से फ़वाइद हासिल करने और कौन से नुकसानात हमें हासिल हो रहे हैं। मसलन आप ये देखिए कि हमारा वो बच्चा जिसका एक तख्लीकी ज़हन था, जैसे मुफ्ती साहब ने कहा कि वो कौम जिसका एक तख्लीकी ज़हन था, वो हर नई चीज़ को ईजाद करती थी और सितारों पर कमन डालने की हाँ। गोया कि वो अहल थी, आज वो मोबाइल की स्क्रॉलिंग के अंदर लगी हुई है और दिन रात लगी हुई है। और उनका सिर्फ और सिर्फ एक ही मतमह नज़र है और सिर्फ एक ही जो है वो उनके जहन में ये बात है कि किसी तरीके से वायरल हो जाए और हमारी बात जो है, हमारा जो थोबड़ा जो है, ये लोगों तक पहुंच जाए, लोगों को नजर आने लग जाए। ये क्या होता है? कोई थोबड़े से मुराद ये चेहरा मुबारक, ये लोगों तक पहुंच जाए, लोग इसको देखने लग जाए। अब थोबड़ा मुबारक। जी हाँ। अब इसमें हम इस बात की बिल्कुल भी तमीज़ नहीं कर रहे, बिल्कुल भी हम इसमें जो है फ़र्क नहीं कर पा रहे कि हमने किस तरीके से लोगों तक अपना पैगाम पहुंचाना है। मादरत के साथ पैगाम पहुंचाने का तो किसी को भी कुछ नहीं है। अब देखिए ना कि एक जैसे मुफ्ती साहब ने बात की कि वायरल होने का जुनून इतना बड़ा है कि माजी के अंदर आज 1400 साल पहले जिन बुजुर्गों ने कोई बात जो बात नहीं की वो आज की जा रही है। 1400 साल से जो मुफस्सिरीन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कमालात को, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जमाल को, आप अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल को मानते चले आ रहे थे। मसलन एक मिसाल के तौर पे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तबर्रुकात उम्मत के लिए फ़ायदा मंद है, इस पर पूरी उम्मत का इजमा है। यानी उम्मत ने कभी भी इस मसले से इनकार नहीं किया। उसकी सिर्फ एक मिसाल दे दूं कि इस उम्मत के सबसे बड़े कमांडर और सबसे बड़े मुजाहिद हज़रत सैयदना खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व अर्दा वन्ना सरकार, वो क्या फरमाया करते थे कि मैं जिस जंग में भी गया, जंग का पासा पलटा, मेरी तलवार के जोर से तो पलटा, लेकिन मेरे सर के ऊपर एक चीज़ थी जिसकी वजह से मुझे वो फ़वाइद हासिल हुए कि पूरी दुनिया में आज खालिद बिन वलीद के नाम से दुनिया कांपती है। वो वजह वो क्या चीज़ थी? कहा कि वो नबी पाक अलैहिस्सलाम के मुँह मुबारक थे। आप अलैहिस्सलाम के मुँह मुबारक मेरे अमामे के अंदर सिले हुए थे, इस वजह से मैं किसी जंग में भी मुझे शिकस्त का सामना नहीं करना पड़ा। क्या बात। देखिए ना, 60 मुसलमान 60,000 रूमियों से लड़ते हैं और ये कह के लड़ते हैं कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलिमा पढ़ने वाले लोग हैं। अब इतने बड़े फायदे से भी जो है सिर्फ वायरल होने के लिए और इतने बड़ी हकीकत से, ये एक हकीकत है जिसको आप उलमा की ज़बान में हकीकत और नफ्सुल अमरी कहते हैं, वाक़े के मुताबिक कहते हैं, उसको भी जो है मजरू किया जा रहा है सिर्फ इसलिए कि मुझे व्यूज़ मिल जाए, लोग मुझे ज़्यादा से ज़्यादा देखने लग जाए और जो है जो मैं लोगों में नज़र आने लग जाऊं। तो ये बात याद रखिए, इस तरह के जो लोग इंदल्लाह माखूज होंगे, इनसे अल्लाह जल्ला मजदुहुल करीम के यहाँ सवाल किया जाएगा। और फिर सबसे बड़ा जो जुर्म है वो ये है कि उम्मत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इसको ये कहा गया कि अंतुम शुहदा लिल्लाहि फिल अर्द। तो पूरी उम्मत 1400 साल से जिन मसाइल पर मुत्तफिक थी, आज उन मसाइल को छेड़ा जा रहा है और उन मसाइल को मजरू करने की कोशिश की जा रही है। अब बचा कैसे जाएगा? सिर्फ एक बात कर दूं,
हमें अपने बच्चों को ये तसव्वुर देना पड़ेगा, हमारे पास और कोई ताकत नहीं है, हमारे पास और कोई जरिया नहीं है, हमें अपने बच्चों को वो एक तसव्वुर उनके जहन में कायम करना पड़ेगा और उनके जहन में एक सबक बिठाना पड़ेगा कि हदीस मुबारक में फरमाया गया कि अंता अबुदल्लाह का अन्नका तराहु फ़इल्लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराका, कि बच्चे को ये कहें कि बेटा कोई देखे या ना देखे, बच्चे के अलावा बड़े को भी मैं कहूंगा उसको भी ये सोचना चाहिए कोई देखे या ना देखे, एक ऐसी ताकत है जो हर वक्त तुझे देखती है। अगर ये तसव्वुर कायम हो जाए तो हम इसके नुकसानात से बच सकते हैं। अच्छा मुफ्ती इसहाक साहब, अभी हमने कलाम इश्क में भी बग़ैर तहक़ीक़ के बात को आगे करना इस पर गुफ्तगू की, तो उसमें थोड़ा सा शायबा या टच हमने सोशल मीडिया के ज़रिए भी दिया उस पर हम बात नहीं करते, रिपीटेशन हो जाएगी। ये बताएं कि हमारे उलमाए कराम जब सोशल मीडिया पे आए या दीनदार तबका जब सोशल मीडिया पे आए तो वो अपने वक़ार मर्तबे को बरकरार रखते हुए इस ख़राब माहौल में अपने लिए किस तरह से बावकार रास्ता बना सकता है दीन की तबलीग का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मिसाल से मैं गुफ्तगू शुरू करता हूँ। देखिए, कहा जाता है कि एक जगह पहाड़ों से आबादी की तरफ पानी आया। अब जब पानी आया तो 3 तबक़ात वहाँ पे बन गए। एक तबक़े ने ये कहा कि हम इसको ताकत के ज़ोर पर रोकेंगे। अच्छा। उन्होंने मिट्टी लगाना शुरू की, लेकिन पानी उसको बहा करके ले गया, नहीं रोक सके उसे। दोस्तों ने कहा कि भाई जब ये नहीं रोक सके तो हम छोड़ देते हैं, पानी को जो नुकसान करना करता रहेगा। तो पानी आया और उनके खेतों को, मकानात को बहा के ले गया। सही। जो तीसरा तबका था ना, उसने समझदारी की। उसने क्या समझदारी की कि उसने कहा कि देखो पानी को हम रोक नहीं सकते और इसे छोड़ भी नहीं सकते, तो यूँ करते हैं इस पानी का रुख अपनी खेतों की तरफ कर देते हैं ताकि हमारी बंजर ज़मीन सैराब हो जाए, और जब ये पानी ख़त्म हो जाएगा ज़मीन इसको जज़्ब कर लेगी, बाद में हम वहाँ पे अनाज वगैरह गल्ला वगैरह उगा लेंगे, जिस समय फ़ायदा हो जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि अब जो तबक़ात हमारे यहाँ मौजूद हैं किसी भी एतबार से सोशल मीडिया को इस्तेमाल करने के, वो तीनों तबक़ात हमारे पास मौजूद हैं। बास कहते हैं भाई जो हो रहा है ना होने दो इसको, हम नहीं रोक रहे, जो करना है करने दो, भले बेहयाई वायरल हो रही है, जो कुछ भी हो रहा है, जो कुछ जो है मतलब कौम जाने दीन इसका के काम नाम पर, कौम के नाम पर जो कुछ हो रहा है भाई करने दो, और जो भी हो रहा है होने दो इसको, हम नहीं रोक सकते इसको। ठीक हो गया। दूसरे कहते हैं हाँ नहीं हम रोकेंगे इसको, ताकत के ज़ोर पे रोकेंगे, और जो हमारी ताकत होगी रोकेंगे। और बाद औक़ात हमारे इदारे भी बाद औक़ात नेट बंद करके, सर्विस डाउन करके रोकने की कोशिश करते हैं उसे, जो नहीं रोक पाते, और रुकेगा भी नहीं ये सारा मामला। इसका पॉजिटिव इस्तेमाल, ये एक मसले का हल वाहिद, और वो इस्तेमाल क्या है कि इन चीज़ों को वहाँ पर इस्तेमाल किया जैसे इसके मुनाफ़े। मैं आपने एक दो बातें ऐसी मैं कर देता हूँ। इस वक्त देखिए जितनी मार्केटिंग है वो सारी सोशल मीडिया के ज़रिए हो रही है। सही। मार्केटिंग से मुराद ये कि आप अपनी कोई प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं, कोई ऑनलाइन स्टोर बनाते हैं, और आप नेक व जायज़ ज़राए से काम कर रहे हैं, रिस्क हलाल कमा रहे हैं, आप बिल्कुल कमाइए। मैंने बाकायदा एक बिजनेस के लिए, बाकायदा बिजनेस के लिए इस्तेमाल हो रहा है, और ज़्यादा इसके अंदर तरक्की हो रही है इस वक्त। सही। बशर्ते कि आजकल ऐसी वेबसाइट आ गई है कि आप इतने पैसे जमा कराओ तो इतने लोगों को इन कराओ तो ये कराओ, फ्रॉड के इम्कानात में उनसे हटके इस पर जो बिल्कुल जायज़ तरीके से काम हो रहा है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। ठीक है। दूसरा आप ये देखिए कि ऑनलाइन टीचिंग कितनी ज़्यादा इस पर बढ़ चुकी है, और दुनिया भर के अंदर। पहले ये था कि दुनिया में आप जाते थे पढ़ने के लिए, आप घर बैठे बैठे दुनिया भर की डिग्री आप ले सकते हैं अगर आपके अंदर सलाहियत है कि आपको ऑनलाइन असातिज़ा मिल जाते हैं। मैं ज़ाती बात अपनी बताऊँ तो ये है कि अब डॉक्टर्स के पास आपको टाइम लेना, वेट करना, 2-2 4-4 घंटे, 15-18 नंबर आएगा आपका, सफ़र करके जाएँ, और शहर कराची जैसी सूरत हाल ट्रैफिक की परेशानियों का सामना, इस वक्त घर बैठे बैठे आप ऑनलाइन डॉक्टर से अपना सारा मामला तय कर सकते हैं। ऑनलाइन फीस पे करें, बैठ के घर पे बैठ के वीडियो कॉल के जरिए आप बात करें, जो भी ट्रीटमेंट है वो आपकी ऑनलाइन हो जाएगी सारी चीज़ें। तो बहुत सारी चीज़ें हैं कि जो पॉजिटिव है हमें देखना चाहिए। तीसरा फ़ायदा मैं इस एतबार से अर्ज़ कर देता हूँ आपको कि जब हम रास्ता बना रहे हैं ना इसके पॉजिटिव इस्तेमाल के लिए, तो फिर हमें इस बात को बखूबी सोचना होगा। अगर आप कोई दुनियादारी का काम यानी रिज़्क़ हलाल कमाना चाहते हैं, उसका तरीक़ाकार क्या होगा इसको सोच लीजिए। आप अगर तालीम और ताल्लुम की तरफ जाना चाहते हैं, उसका तरीक़ाकार क्या होगा उसको आप देख लीजिए। तीसरा यह है कि आप अगर आलिम हैं, आप नातख़्वाह हैं, आप दीन की कोई बात करना चाहते हैं, आप तिलावत की बात करना चाहते हैं। पहले के दौर में कैसेट ख़रीद के या सीडी ख़रीद के हमें तिलावत को सुनना पड़ता था बच्चों को लहजा बनाने के लिए। अब हम कहते हैं बेटा सोशल मीडिया से लहजा हम दे रहे हैं आपको, रोज़ाना एक रको इस अंदाज से तिलावत करें, एक नात इस अंदाज से प्रैक्टिस करें, आप अच्छी नात पढ़ने वाले बन जाएंगे। आपको बयान सीखना है, तकरीर सीखनी है बच्चों को, आप बहुत सारी चीज़ें इसका पॉजिटिव इस्तेमाल कर सकते हैं। बस वही वाली बात है कि आप जोर लगा के रोक नहीं सकते इसको, और ना ही जो है मतलब वो आप इसके सामने कोई बंद बांध सकते हैं, न इसको खुला आज़ाद छोड़ सकते हैं। फिर आपको इस तरफ जाना पड़ेगा। उलमा के एतबार से बात यह है कि सिर्फ सोशल मीडिया नहीं, मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी आप आएँ,
तो मेरे ख्याल में अब आपको नूर व बशर के झगड़ों में नहीं पड़ना चाहिए। आपको इन मसलों के अंदर नहीं पड़ना चाहिए कि तावीज़ देना जायज़ है कि नाजायज़ है। आपको ये बात नहीं करनी चाहिए कि तबर्रुक का फ़ायदा क्या है, नुकसान क्या है। आपको ये बात नहीं करनी चाहिए कि हज़रत अली काबा में पैदा हुए या नहीं हुए। आपको ये बहस नहीं करनी चाहिए कि भाई वो सहाबी जन्नती थे या नहीं थे। इन चीज़ों की बात का कोई फ़ायदा नहीं है। मौज़ूआत तब्दील करें, आप लोगों की तरबियत वाले मौजू लेकर आएँ। लेकिन वही वाली बात है कि आपको इतनी अकल नहीं है, वायरल होने का इतना शौक है कि जब तक कोई तनाज़ा नहीं बनेगा हमें डिस्कस नहीं किया जाएगा। सर हमें डिस्कस करें। इस डिस्कशन को लाने के लिए आप इस तरह के मौज़ूआत का इंतखाब करें। और फिर जो हमारे एंकर हैं वो कहते हैं आप इस बारे में क्या कहते हैं, नहीं ये तो ये कहते हैं, आप क्या कहते हैं इस बारे में। 4 मसालिक के लोगों को जहाँ पे वहदत उम्मत का पैगाम जाना चाहिए था, आपने वहाँ लड़वा कर उम्मत को दोबारा इंतशार गलती उलमा की भी है कि नहीं जाना चाहिए। मैं आपको अर्ज़ करूँ, ये तो जब आप किसी आलिम को मौजू दे रहे हैं और ठीक है अब आपने उस आलिम को मौजू दे दिया, एक चुपता कोई सवाल भेज दिया, तो उस आलिम को इतनी समझदारी का मुजाहरा करना चाहिए कि मैं जवाब क्या देना है। अपनी गुफ्तगू से मैं आग लगाऊंगा या पानी डालूंगा, ये आपको गौर करना चाहिए। फिर आखिरी बात अर्ज़ कर दूं, सोशल मीडिया पे जो मुहक्किकाना अंदाज में तहकीकात हो रही हैं, 4 किताबें उठाकर 4 हवाले देकर उम्मत के सारे मसलों को तब्दील करके, मेरी राय इस एतबार से ये क्या पिद्दी का शोरबा, मतलब सर्फ व नहव आती नहीं है, किताबें पढ़ी नहीं है तुमने, और जो है मतलब अपने आप को प्रोफेसर इंजीनियर और मतलब इतना लेक्चरर टाइप करके मैं ये कर रहा हूँ। अगर हिम्मत है सामने आकर बैठिए, आप भी 10 बातें कीजिए, 10 बातें हम भी करते हैं। कमरे के अंदर कैमरे लगाने से मसले हल नहीं होते, न शुफ करने से मसले हल होते हैं। तरीक़ाकार ये है कि आपको अच्छे अंदाज से इसका पॉजिटिव इस्तेमाल करना पड़ेगा, और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे फिर आपका परिणाम बढ़ जाएगा। ठीक है, तो सहरी आज मज़ेदार सहरी में जो हमारी डिश होगी वो पिद्दी का शोरबा होगी। चाहा ना ज़्यादा। अच्छा जी, मुफ्ती शाहिद साहब आपके लिए सवाल छोड़े जा रहा हूँ कि ऐसे अफराद जो दीन की मालूमात नहीं रखते, थोड़ा सा कनेक्टेड है मुफ्ती इसाक साहब की रूह परवर और कैफ ऑफ शुरू से मुज़य्यन गुफ्तगू के साथ, कि ऐसे अफराद जो दीन की मालूमात नहीं रखते, उनके लिए कितना ख़तरनाक साबित हो सकता है, या सोशल मीडिया के लिए वो कितना ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। इस पर मैं आपसे चाहूँगा जवाब एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुश आमदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं, और आज हमारे इस सेट पर खाने की दावत है। और ये हर साल होती है मेरी तरफ से, क्योंकि हर साल एक नात हमारी लॉन्च होती है। तो नात कल लॉन्च हुई और खाना आज इसलिए कि नात लॉन्च करने का फ़ैसला थोड़ा लेट हुआ, कैटरिंग वाले बंद हो जाते हैं। आज अच्छे तरीके से इंशाल्लाह आप सबको खाना खिलाएंगे, ये बताना ज़रूरी था ताकि सबको पता चले हम बाकी काम भी करते हैं। मुफ्ती शाहिद साहब, सोशल मीडिया के लिए वो लोग कितने ज़्यादा ख़तरनाक हैं जिनको दीन की मालूमात नहीं और दीन की बात करते हैं और हर मोबाइल पे आ जाती है, या वो लोग या उन लोगों के लिए सोशल मीडिया कितना ख़तरनाक है, यानी उनको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए कि जो मालूमात तो नहीं रखते और इंटर हो गए इस इरा के अंदर। जी देखें, 2-3 चीज़ें हैं। पहली चीज़, आपने अभी एक बात कही थी कि दीनदार तबका अपने वक़ार को कैसे कायम रखे, ये बहुत अहम बात है। जो उलमा हैं और मज़हबी कायदीन हैं, उनका एक एहतराम और जज्बा अक़ीदत होता है अवामुन नास के दिलों में। तो कोई ऐसा काम ना करें कि जिसकी वजह से आवाम के दिलों में अक़ीदत उलमा कम हो। मुझे भी किसी ने एक क्लिप भेजा जिसमें एक मौलाना साहब हैं, मुफ्ती हैं, वो व्लॉगर बन गए और वो बाकायदा व्लॉगिंग कर रहे हैं मुख्तलिफ़ जगहों की। तो मैं ये तसव्वुर नहीं कर सकता था कि एज़ आ आलिम कोई बंदा इस तरह का काम करेगा जिसकी वजह से एक वक़ार पर फ़र्क आए, और उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें। दूसरी चीज़ शबीर भाई जो बहुत अहम है वो है इंतखाब अल्फाज। देखें, आपके बारे में कोई भी राय कायम करता है वो आपके अल्फाज को सुनकर राय कायम करता है। अगर आप अपने आप को एक दर्जे से घिरा देंगे या किसी की मुखालफत में आप इतना नीचे आ जाएंगे कि सूक़ियाना ज़बान इस्तेमाल करेंगे, तो लोग आपके बारे में अच्छी राय कायम नहीं करेंगे। तीसरी चीज़ है मौजू का इंतखाब। अब बाज़ लोग थंबनेल इस तरह के बनाते हैं जो शर्मनाक होते हैं, यानी फैमिली के साथ वो सामने आ जाएं तो बड़ा अफसोस होता है। और ये कोई छोटे मोटे नाम मैं आपको नहीं बता रहा, बड़े बड़े नाम हैं, लेकिन उन्होंने पैसा हासिल करने के लिए या शोहरत हासिल करने के लिए अपने आप को इतना घिरा दिया कि उन्होंने जानबूझकर ऐसे थंबनेल्स बनाए कि हमारे पास पब्लिक आए, और वो अफसोसनाक और शर्मनाक है। चौथी बात इसमें यह है कि देखें, आज आप और मैं बैठे हैं, हमारे परदादा क्या थे हमें नहीं पता,
हमारी परदादी क्या थी हमें नहीं पता, 2 नस्ल पीछे चले जाएं उनके बारे में हमें कोई डेटा नहीं मिलता। आज आप जो कर रहे हैं, आप अपनी 2 नस्ल बाद वालों के लिए ये तायीन करके जा रहे हैं कि वो आपको कि देखेंगे मैं कैसा था। कैसे थे, यानी आपकी सोच, आपकी जहनियत क्या थी, वो बैठ के डिस्कस करेंगे। आप प्रूफ देकर जा रहे हैं। तो आज आप जब काम कर रहे हैं तो आप अपनी 2 नस्ल बाद को जहन में रखें कि जब वो मुझे देखें तो वो शर्मिंदा ना हो कि हमारा दादा ऐसा था, हमारा परदादा ऐसा था, हमारी दादी ऐसी थी, हमारी परदादी ऐसी थी। अपने किरदार के हवाले से कोई ऐसा काम ना छोड़कर जाएं। ये तो ज़ाहिरी एतबार से आप एक ऐसा प्रूफ है जो दुनिया शायद जब तक कायम है, इंटरनेट मौजूद है, वो आप प्रूफ देकर जा रहे हैं। तो ये बात जब आपके पेश नज़र होगी तो आप गलती नहीं करेंगे। और सस्ती शोहरत के लिए आप अपने जिस्म की नुमाइश, अपनी माशरे के अंदर फहाशी, उरियानी, गालियाँ, इन तमाम चीज़ों की तरफ नहीं जाएंगे। आपको अपनी इज़्ज़त नफ्स का एहसास होगा। जो सवाल आपने किया वो बहुत अहम सवाल है कि जो मजहबी तबका है और वो अहल नहीं है, और मसला बता रहा है, अहल नहीं है, दरस कुरान दे रहा है, अहल नहीं है, दरस हदीस दे रहा है, उसका नुकसान कितना है। इसके बारे में आक़ाए करीम अलैहि अफ़दलुस सलाती व तस्लीम ने फरमाया कि क़ुर्ब क़यामत में लोग नाअहल को कुर्सियों पर बिठा देंगे, आलिम मान लेंगे। फ़फ़्तऊ बिग़ैर इल्मिन, वो बग़ैर इल्म के फ़तवा देंगे। फ़दल्लू, वो ख़ुद तो गुमराह होंगे, व अदल्लू, और लोगों को भी गुमराह करेंगे। अल्लाह। अब ये फसाद फिद दीन है कि आप जिस चीज़ के अहल नहीं हैं आप वो काम कर रहे हैं, और आप वो काम दुनिया के लिए कर रहे हैं। एक आयत मुबारका इस मौजू से रिलेटेड है, वो मैं पढ़ देता हूँ। अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना, बेशक वो लोग जो इस बात को पसंद करते हैं, अन तशीअल फाहिशतु, के फाहिशा यानी बेहयाई आम हो, फिल लदीना आमनू, उन लोगों में जो अहले ईमान हैं। तो उनका क्या है, फरमाया लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद दुनिया वल आखिरा, उनके लिए दर्दनाक अजाब है दुनिया और आखिरत में। अब इस आयत को पेश नज़र रखें कि वो लोग जो इस बात को पसंद करते हैं कि ईमान वालों में बेहयाई को आम करें, तो सब मुहासबा करें कि आज ईमान वालों में बेहयाई को आम करने में किस किस का कितना कितना किरदार है। तो जब आप इस आयत को मलहूज़े निगाह रखेंगे तो अपने आप को रोक लेंगे कि जिस तरह सवाब जारिया होता है उसी तरह गुनाह जारिया भी होता है। आपने एक वीडियो बनाई, आपने उसे अपलोड कर दिया, अब वो गुनाह जारिया है। जितने लोग उसे देख रहे हैं, उससे लज्जत हासिल कर रहे हैं, उसकी वजह से गुनाह में मुब्तला हो रहे हैं, वो गुनाह उन पर तो है, लेकिन जिस बच्ची ने या जिस बच्चे ने ये काम किया, वो वीडियो बनाई, ये सारा गुनाह इतने करोड़ लोगों का उसके नामा आमाल में भी मुंतकिल हो रहा है सारा साल। नंबर 1। नंबर 2, अगर किसी से गलती हो जाए शबीर भाई, तो हमें ये हुक्म दिया गया है ना कि हम उस पर पर्दा डालें। सत्तारुल अयूब है हमारा रब, हमारी कितनी गलतियों पे हमारा रब पर्दा डालता है। और अगर हम किसी से पर्दा उठाते हैं तो उसका वबाल ये है कि अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन उसके ऐब खोलेगा। तो अगर किसी की काबिल मुज़म्मत वीडियो आपके पास आ गई और आपने व्यूज़ हासिल करने के लिए उस वीडियो को अपलोड कर दिया, तो आपने एक मुसलमान का पर्दा फाड़ा, उसके ऊपर से पर्दा उठाया। अब उसका तो चलें दुनियावी हवाले से ज़िल्लत हुई, बर्बादी हुई, करियर तबाह हुआ, वो सारी चीज़ें अपनी जगह पर, लेकिन इसका जो वबाल क़यामत के दिन है वो आपके ऊपर आ गया। अब हम चूँकि मुसलमान हैं तो हमें ये भी देखना चाहिए कि हम किसी के उयूब को ना उछालें। कोई एक चीज़ वीडियो डाल भी दी गई, किसी की गलती भी है, उससे गुनाह सरजद हो गया, उससे गलती सरजद हो गई, वो मुजरिम मेरा और आपका तो नहीं है, वो मुजरिम तो अल्लाह तबारक व तआला का है। अब हम उसे, बल्कि कई बार ऐसा होता है कि मैं ये जुमला कह देता हूँ कि अल्लाह माफ़ कर देता है, बंदे माफ़, हम माफ़ नहीं करते। हम कई कई सालों तक उस वीडियो को डिस्कस कर रहे होते हैं और वायरल कर रहे होते हैं। इसलिए इन चीज़ों से अपने आप को बचाएं और लिमिटेड इस्तेमाल करें। अपने रब के वजूद के तसव्वुर को मलहूज़े निगाह रखें कि मैं बंद कमरे में हूँ, कोई नहीं जानता मैं क्या देख रहा हूँ, लेकिन मेरा रब जानता है। और आजकल के दौर में तो हिस्ट्री भी मौजूद होती है। कहीं ऐसा ना हो कि बाद में आपकी वो हिस्ट्री सामने आए और किसी के सामने आप सर उठाकर बैठने के काबिल ना हो कि ये बंदा और ये देख रहा था, वो सारी चीज़ें सामने आ जाती हैं। तो जब दिल में खुदा का खौफ होगा
تو ہی آپ نیگیٹو جو اس کا استعمال ہے اس سے بچ سکتے ہیں. اگر دل میں خدا کا خوف نہیں ہوگا تو پھر آپ یہ دلدل ہے, اس میں جتنے ہاتھ ماریں گے آپ اتنے نیچے جاتے چلے جائیں گے. اور آخری بات اس میں یہ کہ کوشش یہ کریں کہ ہر وقت اپنے موبائل میں وائی فائی نہ رکھیں. ہر وقت آپ فیس بک کے اوپر لاگ ان نہ ہوں کہ آپ نے جب موبائل اٹھایا آپ فیس بک پہ پہنچ گئے. جان چھڑا لیں وائی فائی سے تھوڑی آپ نے یعنی زندگی کے اندر ایک حصہ ایسا آپ رکھیں کہ جب ضرورت ہے آپ اسے کنیکٹ کریں, اپنا کام کریں جو پازیٹیو آپ کر رہے ہیں, اس کے بعد ڈسکنیکٹ کر رہے ہیں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب آپ موبائل اٹھائیں گے بھی تو آپ نے کالز دیکھنی ہے, پھر آپ نے واٹس ایپ پہ, یوٹیوب پہ اور فیس بک پہ نہیں جانا. اس سے آپ کا بہت سارا وقت بھی بچے گا, انتشار ذہنی بھی بچے گا. ورنہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ کچھ عرصے کے بعد سوشل میڈیا کے حوالے سے میڈیسنز بھی آ جائیں گی. جس طرح مختلف بیماریاں ہوتی ہیں نا, تو سوشل میڈیا کی وجہ سے جو بیماریاں لگیں, ڈپریشن ہوا, اس کے لیے میڈیسن شاید ایجاد ہو جائیں گی کہ اب یہ میڈیسن کھائیں تو اس بیماری سے آپ کا علاج ہوگا. یہ اس کا نیگیٹو استعمال اچھا شاہ صاحب, یہ جو خواتین نعتیں پڑھتی ہیں, ہو سکتا ہے اچھی نیت سے پڑھتی ہوں, لیکن وہ بھی سوشل میڈیا پہ ڈال دیتی ہیں, ان کے لیے کیا ٹیبلٹ دیں گے آپ؟ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عورت جو ہے وہ چھپانے کی چیز ہے, اور ہمارے دین اسلام کے اندر عورت کو جو مقام اور مرتبہ دیا گیا ہے وہ اس طریقے سے دیا گیا ہے کہ عورت کو ایک خزانے کی حیثیت دی گئی ہے کہ خزانے کو چھپا کر رکھا جاتا ہے. تو یہ جو خواتین سوشل میڈیا پر آ کر بے پردہ ہو کر, میں اس کو بے پردہ ہی بولوں گا, اب وہ بعض خواتین یہ کہتی ہیں جب نے پردہ تو کیا, میں نے نقاب کیا ہوا ہے, لیکن یہ یاد رکھیے کہ عورت کی آواز بھی عورت ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم نے جہاں زنا کی اقسام بیان فرمائی, آنکھ کا زنا, کان کا زنا, زبان کا زنا, اس میں ایک قسم یہ بھی بیان فرمائی ہے کہ عورت کی آواز سن کر چسکورے لینا, اٹریکشن. یہ جی ہاں, یہ بھی وہ آواز سن کر جو ہے چسکورے لینا بھی جو ہے یہ بھی اس زنا کے اندر شامل ہے. تو اس خاتون کی وجہ سے جتنے لوگ اس آواز سے چسکورے لے رہے ہیں یا اس آواز سے فحاشی اور عریانی یا بے حیائی کی صورتحال پھیل رہی ہے, وہ سب کا سب جیسے مفتی صاحب نے ابھی کہا وہ اس کے نامہ اعمال میں شامل ہوتا چلا جائے تو گا. جو ہماری بہنیں ثنا خوانی کرتی ہیں, کرنا چاہتی ہیں, قاریاں ہیں, قرأت کرنا چاہتی ہیں, عالمہ ہیں, فتاویٰ دینا چاہتی ہیں, بیان کرنا چاہتی ہیں, وہ اپنی آواز کو اتنا دھیما رکھیں کہ مرد تک نہ پہنچے. خواتین کے اندر کریں تک, اور خواتین کو زیادہ ضرورت ہے کہ کوئی خواتین عالمہ بات کرے, قاریہ قرأت سنائے, نعت خواں نعت سنائے خواتین کے اجتماعات کے اندر, کہ آواز باہر نہ جائے. آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد. آمدید, ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اب چلتے ہیں اس سیگمنٹ کی جانب جس میں ہمارے شیف معراج بناتے ہیں روزانہ ایک بہت ہی ذائقے والی ڈش, اور لائیو پکاتے ہیں اسے, اور بہت مزیدار پکاتے ہیں, اور ہماری سحری کو بناتے ہیں مزیدار سحری. بنانے جا رہے ہیں شیف معراج آج بھی ایک بہت ہی پیاری ڈش جس کا نام بھی روزانہ ہر ڈش کی طرح زبردست نام ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضرت ذرا غور فرمائیے, آج کی ڈش کا نام ہے ٹینگی چکن. یعنی یہ وہ چکن ہوگی جس کو پکاتے وقت اس کی ٹانگ بھی ساتھ جائے گی. ٹینگی چکن, ایسا ہی؟ ہاں, ایسا نہیں ہے ایکچولی. ٹینگی جو ہے وہ جو ترش کوئی بھی چیز ہو انگلش میں اس کو بولتے ہیں ترش. ہاں, ٹینگی یعنی ترش بھی نہیں کہیں گے, یعنی جب ہم اس کو کھاتے ہیں تو وہ جا کے لگے, ذائقہ ترش بھی ہو, میٹھا بھی ہو, ذائقہ بہت فلیور انہانس ہو جائے. ہاں, ہلکا پھلکا نہیں, زبان پہ اثر چھوڑے. اثر چھوڑے, کیا بات ہے. تو اسپائسی بھی ہو, کھٹا بھی ہو, میٹھا بھی ہو. تو یہ جو سوس ہم بنائیں گے یہ بیسیکلی ٹینگی سوس بنائیں گے. تو چکن کو فرائی کر کے اس میں ڈالیں گے تو یہ ٹینگی چکن. چیزیں بہت ہیں بھائی. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 پیالے ہیں اور 4 چمچے ہیں. دیکھیں 14 رمضان. یہ نسبت میں نے نہیں. اچھا جی, 14 پیالوں میں ہے کیا کیا؟ اچھا جی, ٹانگ والی چکن, ٹینگی چکن. اچھا, بون لیس چکن ہے ہمارے پاس. ہاں ٹھیک ہے, اس کو ہم میرینیٹ کریں گے ادرک لہسن سے اور سویا سوس سے, اور تھوڑا سا اس میں سالٹ ڈالیں گے, وائٹ پیپر ڈالیں گے تھوڑی سی. اس کے بعد یہ میدا ہے ایک میں اور ایک میں کارن فلور ہے.
اس کو اس میں ڈالیں گے اتنا کہ یہ نا ڈرائی ہو جائے, اس پہ کوٹنگ ہو جائے اچھی طرح سے, اور بالکل یہ جو ہے نا جیسے کرسپی کی طرح کوٹنگ ہو جائے گی. اس کے بعد ہم اس کو فرائی کر لیں گے. ٹھیک ہے, یہ ایک ہو گیا. دوسرا ہم سوس بنائیں گے ٹینگی, اس کے لیے ونیگر ہے اور شوگر ہے, اس کو ہم پہلے بنائیں گے. جی ادھر یہ یہاں پر اس میں چلی سوس ڈالیں گے اور یہ چلی فلیکس ڈالیں گے. تو یہ سوس ہماری تیار ہو جائے گی. اس کو تھک کریں گے, اگر کارن فلور سے ضرورت پڑے گی چکن اس میں ایڈ کر دیں گے, یہ تیار ہو جائے گی. اچھا یہ بتائیں, جتنی بھی آپ ڈشز بناتے ہیں جس میں کوٹ کرنا ہوتا ہے, کوٹڈ ہوتا ہے, چکن یا بیف یا مٹن چوپ وغیرہ, جس کو بھی آپ باقاعدہ یہ میدے کے آٹے میں یا کارن فلاور میں کرتے ہیں, اس میں جو مسالہ ہے جب ہم کھا رہے ہوتے ہیں تو دو طرح کی چیزیں پکی ہوتی ہیں جس میں ٹیسٹ آتا ہے. ایک آتا ہے جس میں اسکن کے نیچے, یعنی یہ جو آپ نے کوٹڈ اسکن کی ہے, ایک تو اس میں بھی فلیور آ رہا ہوتا ہے. بالکل. کچھ ہم چیزیں ایسی کھا رہے ہوتے ہیں کہ اسکن تو ٹھیک ہی ہوتی ہے نارمل جیسی, اندر گوشت میں بھی فلیور آ رہا ہوتا ہے. بالکل. یہ ٹیکنیک کیا ہے؟ اچھا یہ ٹیکنیک جو میرینیشن ہم کرتے ہیں نا, اس میں خاص طور سے کوئی بھی سٹرس یعنی کھٹی چیز ہونی چاہیے. اچھا ہاں کھٹی چیز جو ہے, دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک آئل اور ایک کوئی بھی ونیگر ہو گیا یا لیمن جوس ہو گیا, کوئی بھی سٹرس والی. وہ جو ہے کوئی بھی میٹ ہے, چاہے وہ چکن ہے, بیف ہے, فش ہے, مٹن ہے, اس کی وینز میں جاتا ہے, اس کے اندر صلاحیت کرتا ہے, اور ساتھ میں جو مسالہ لگا ہوا ہوتا ہے اس کا فلیور اندر لے جاتا ہے. تو اسی لیے ہر میرینیشن میں, کسی بھی چیز کی میرینیشن میں لیمو کا رس یا سرکہ لازمی ڈلتا ہے. اور یہ اس کوٹڈ جو بھی مسالہ آپ ڈال لیں, اچھا جو کوٹڈ ہے اس میں تو ہم سالٹ وائٹ پیپر یا لال مرچ سے کسی چیز سے بھی اس کو ہم اسپائسی کر دیتے ہیں. اندر جو آپ کہہ رہے ہیں نا فلیور, وہ لازمی طور پہ اس کے لیے کوئی بھی سٹرس والی چیز یعنی ونیگر یا جو ہے لیمن جوس جو ہے استعمال کرنا چاہیے. اسٹارٹ کیجئے. اور ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جے ڈاٹ کا, جو روزانہ بھیجتے ہیں ہمارے لیے ملبوسات. اپنی عید کی شاپنگ جے ڈاٹ کے شو رومز پر کیجئے, اور یقیناً عید ایک تحفہ ہے, تیاری ضرور کرنی چاہیے, لیکن علماء فرماتے ہیں عید کی تیاری کے لیے بے پردگی کے ساتھ خواتین, اور جسے ہم کہیں کہ بالکل دین اور رمضان سے بے رغبت ہو جانے والے مرد حضرات, ان کے لیے بازاروں میں گھومنے کی ممانعت ہے. اور پھر جب عید کا چاند نظر آ جائے تو شیطان جیسے ہی نکلے تو آپ نے پکڑ کے رکھنا ہے اپنے آپ کو کہ اس کا شکار نہیں ہونا, اور لیلۃ الجائزہ میں جائزہ لینا ہے کہ رمضان کیسے گزری, اور یہ جو مغفرت کی رات ہے, صبح عید ہے, اس وقت چاند نظر آ گیا ہے, اس کو کیسے اویل کر کے مغفرت کا سامان پیدا کرنا ہے. کیا بات ہے. ہاں جی, ذکر ہو رہا ہے سوشل میڈیا کا, بتائیے ذرا مفتی غلام دستگیر صاحب کہ علماء کرام کے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں ان کو جب ہم دیکھتے ہیں تو کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ وہ سارے تقاضے وہ بھی تو استعمال کر رہے ہیں جو میڈیا کے ہوتے ہیں. تو احتیاط کیا کرنی چاہیے تقاضوں کو استعمال کرنے؟ ایک تو وقار کی بات ہو گئی کہ آپ نے بات کیا کرنی ہے, اور باقی تقاضوں میں ذکر کر رہا ہوں لباس کا, موڈ کا, کلر اسکیم کا, موضوعات کا, ان سب کا کیسے خیال رکھنا چاہیے؟ جی ہاں, سوشل میڈیا کی افادیت کا جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ اس کا انکار کوئی نہیں کر سکتا. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ غیر ضروری ہے, اس کو بند کر دیا جائے. اور جہاں تک موضوعات کا تعلق ہے تو وہ موضوعات جو مسلمات ہیں مسلمانوں کے درمیان, ان کو تو ہرگز نہ چھیڑا جائے. آپس کی تفرقہ بازی, جو قرآن مجید فرقان حمید نے ہمیں یہی بتایا, وَاعْتَصَمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا, اللہ کی رسی کو مضبوط تھام لو. جو بات کریں آپ قرآن سے کریں, جو بات کریں آپ حدیث سے کریں. یہ آپ کا گویا کہ ماخذ اور مراجع قرآن اور حدیث ہونا چاہیے. واہ واہ. جو بھی بات کریں علماء کی ذمہ داری ہے, کیونکہ دیکھیں آپ غیر معیاری گفتگو کریں گے, یہ سوشل میڈیا ہے, بھرا پڑا ہے, تو بچہ ادھر ادھر جائے گا, پھر سننے والا ادھر ادھر جائے گا. تو جو سنجیدہ علماء ہیں, اور آپ ان کے وال وغیرہ جا کر دیکھیں, آپ ان کے پیجز جا کے دیکھیں, ان کے چینل جا کے دیکھیں, وہ بہت سوبر انداز میں کلپ ڈالتے ہیں. جس طرح ہمارے علماء ہیں, دیگر علماء ہیں, بہت اچھے انداز میں کانٹینٹ دیتے ہیں. دیکھیں مین میٹر رکھتا ہے. اس دن یہ بات ہو رہی تھی آف ایئر, تو شاید مدنی صاحب نے بڑی پیاری بات کی, کہا یہ میٹر نہیں رکھتا کہ آپ 2 منٹ کی یا 3 منٹ کی ویڈیو ڈالیں, کیونکہ عام طور پر لوگ کیا بولتے ہیں کہ آپ جتنا چھوٹا ہوگا نا زیادہ سنا جائے گا. ایسا نہیں ہے. آپ کا کانٹینٹ کیا ہے, آپ بول کیا رہے ہیں, اور ایسا بولیں کہ لوگ 20 منٹ بھی سنیں, 20 منٹ بھی سنیں گے, 1 گھنٹے بھی سنیں گے حضرت, لیکن کانٹینٹ کیا دے رہے ہیں. اب اس میں ہوتا کیا ہے کہ خالی ذہن اور مطالعہ ہوتا نہیں ہے, اگر بیٹھ جاتے سوشل میڈیا پر, 4 باتیں یہاں سے پکڑی, 4 وہاں سے پکڑی, 2 لطیفے سنائے. یعنی آپ بدقسمتی سے, جیسے قبلہ نے کہا کہ مطلب مفتی ان کے نام کے ساتھ لگا ہوا ہے, عالم دین لگا ہوا ہے,
اور منبر پہ بیٹھ کر وہ واہیات گفتگو جو انسان فیملی میں کرنا تو بہت دور کی بات، سن ہی نہیں سکتا. آپ اپنے وقار کا تو خیال رکھیں. آپ کانٹینٹ کیا دے رہے ہیں، قوم کو کیا میسج دے رہے ہیں کہ آپ کے نام کے ساتھ علامہ، فہامہ، مفتی، عالم دین، محدث، مفکر جو بھی لگا ہوا ہے، لیکن آپ کانٹینٹ پہ خاص توجہ دیں. اس کی بہت ضرورت ہے. اچھا جی، ذوالفقار شاہ صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو ہم سوشل میڈیا کا آج تذکرہ کر رہے ہیں، کچھ دنوں بعد ہمیں یہ اجازت ہوگی کہ ہم یہ تذکرہ بھی کر سکیں. کیوں کہ اس وقت یہ عالم ہے کہ ہم اور آپ سنجیدہ گفتگو والا کوئی پروگرام کر رہے ہوں، اچھا ڈریس ہم نے پہنا ہوا ہو، برابر میں بھی ہمارے عالم ہو، اس طرف شیخ الحدیث ہوں، سامنے استاد العلماء ہوں، تو ایڈٹ کر کے ساری چیزیں تبدیل ہو جاتی ہیں. یعنی ہمارے کپڑے تبدیل، مہمان تبدیل، ہماری آواز ہماری، لفظ دوسرے، اتنی ایڈیٹنگ ہو رہی ہے. تو کیا بعد میں اجازت بھی ہوگی کہ کوئی عالم دین جب نماز کا طریقہ بتا رہا ہو تو خدا نخواستہ اس کے کپڑے ہٹا کر اور نماز کی جگہ پہ اسے دوسری کسی موضوع پر اسی کی آواز میں گفتگو دکھا کر اس کی ویڈیو وائرل کر دی جائے، تو اس کا مقابلہ کیسے ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا واضح طور پر کہ من غش فلیس منا. یہ دھوکہ دہی ہے، اور اس وقت سوشل میڈیا اس دھوکہ دہی سے بھرا پڑا ہے. ملاوٹ ہے کہ ہاں، اس کو ملاوٹ بھی آپ کہہ سکتے ہیں، دھوکے بازی بھی کہہ سکتے ہیں، فراڈ بھی کہہ سکتے ہیں. اس وقت سوشل میڈیا پر آپ ایسی سائٹس موجود ہیں کہ جہاں اگر کوئی پڑھنے والا قرآن پڑھ رہا ہے تو اس پر گانے بھی چلائے جا رہے ہیں. ہاں، اور اس پر جو آپ یہ دیکھیے کہ طرفہ یہ کہ وہ لوگ جنہوں نے کبھی اس طرح کی بات کو سوچا بھی نہیں ہے، ان لوگوں کی طرف ان چیزوں کو منسوخ کیا جا رہا ہے. تو اس مسلم کی جس کی آپ نے ویڈیو ایڈٹ کر کے اس میں آپ نے فحش مواد بھرا، یا اس کے مزاج کے خلاف یا اس بات کے خلاف آپ نے وہ بات بھری، اس کی بھی دل آزاری ہے. اور دل آزاری کرنا بھی عند اللہ بہت بڑا گناہ ہے، اور گناہ کبیرہ میں شمار ہوتا ہے. تو جو لوگ اس طرح کی حرکات کرتے ہیں انہیں اللہ جل مجدہ الکریم کے خوف کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ اللہ جل مجدہ الکریم مسلمان کو دھوکہ، کبھی بھی اللہ تعالیٰ مسلمان سے دھوکہ کو پسند نہیں کرتا. دیکھیے نا کہ ایک آدمی جو ہے وہ شکار کر رہا ہے، یہ دور پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بات عرض کر رہا ہوں کہ وہ شکار کر رہا ہے، اور اس نے شکار کرتے ہوئے اس جانور جس کا شکار کر رہا ہے اس کی آواز نکالی، تو اس نے وہ شکار کیا. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم نے منع فرمایا کہ تم نے اس کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، اس طریقے سے شکار نہ کرو، صرف اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے شکار کرو. تو جو دین جانوروں کے ساتھ دھوکہ کرنے کی اجازت نہیں دیتا، اور جو دین آپ دیکھیے کہ قرآن کیا کہتا ہے کہ قرآن مجید الفرقان الحمید میں واضح طور پر یہ موجود ہے کہ حضرت سلیمان علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام جب آپ کا لشکر تشریف لا رہا تھا تو چیونٹیوں نے یہ کہا کہ کہیں بے خبری میں وہ تمہیں کچل نہ دیں. تو جس دین کا اتنا اچھا پیغام ہو کہ اس دین کے ماننے والوں کے جو بڑے ہیں وہ بے خبری میں چیونٹیوں کو بھی کچلنا نہیں چاہتے. اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم نے یہاں تک ارشاد فرمایا فتح مکہ کے موقع پر، آپ دیکھیے نا کہ ایک کتیا جو ہے اس نے بچے دیے ہوئے تھے. روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے فرمایا کہ اس کو اور اس کے بچوں کو ایک اچھی جگہ پر خیال کرو، محفوظ جگہ پر اس کا خیال کرو. تو اب جو انسانوں کی دل آزاری کی جا رہی ہے اور انسانوں کی باتوں کو بدل کر لوگوں تک پہنچایا جا رہا ہے، یہ دھوکہ بھی ہے، فراڈ بھی ہے، اور اللہ جل مجدہ الکریم کے ہاں عند اللہ یہ لوگ محفوظ بھی ہوں گے. اچھا، پھر جو لوگ یہ ایڈیٹنگ کرتے ہیں، مفتی اسحاق صاحب، جو لوگ یہ ایڈیٹنگ کرتے ہیں ان لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ جو یہ ایڈیٹنگ کسی اور کے لیے کر رہے ہیں، کل اس سے زیادہ بدنما اور بے حیا ایڈیٹنگ ان کے خلاف بھی تو ہو سکتی ہے. یعنی آج آپ کسی کی ماں، بہن، بیٹی، بھائی، بزرگ، بیٹا، جوان، اس کو چینج کر رہے ہیں، اس کے جسم کو، اس کی آواز کو، اور اس کے اندر جو ہے وہ گندی چیزیں جو ہے وہ ان پٹ میں ڈال رہے ہیں، تو کل وہ آپ کے خلاف بھی تو ہو سکتی ہے. پھر کیا کرو گے؟ آپ کی بہن، آپ کی ماں، آپ کی بیٹی کے خلاف ہوئی تو یہ مکافات عمل بھی ہے. تو ایسی ہی کچھ چیزوں کا ہم تذکرہ کرتے ہیں اپنے ایک سیگمنٹ میں کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، حقائق کیا ہیں، لیکن وہ واقعات ہم تلاش کرتے ہیں جن کے بارے میں مشہور ہوتی ہیں کچھ اور چیزیں اور اصل میں کچھ اور چیزیں ہوتی ہیں. اور یہ واقعات
जो है ये वाक़यात ज़रूर होते हैं और वो पाक इस्लामी तारीख़ का एक हिस्सा होते हैं, लेकिन यहाँ पर उलमाए कराम के मशवरे से और उनसे जो हम राय लेते हैं हम उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं। इस सेगमेंट का नाम है इस्लामी तारीख़। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मौलाए कायनात एक जगह पर मौजूद हैं। वाक़या ये बताया जाता है कि दोनों एक जगह पर मौजूद हैं और हज़रत मौलाए कायनात को नींद आ जाती है और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नींद आ जाती है। मौलाए कायनात की गोद में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा है, सर मुबारक है। और ऐसे में मौलाए कायनात जब देखते हैं कि सूरज गुरूब हो रहा है और असर की नमाज मेरी क़ज़ा हो सकती है, तो उनके पास दो में से एक रास्ता था। एक रास्ता तो ये था कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थोड़ी सी जुम्बिश देते, थोड़ी सी हरकत देते, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक जो है उसको नींद से उठाकर साइड पे करते, जब सरकार को नींद से उठाते, उनके आराम में खलल डालते और फरमाते कि मैं असर की नमाज़ अदा कर लूँ, फिर आप आराम कर लीजिएगा। लेकिन उसमें मामला ये था कि नमाज असर तो अदा हो जाती, लेकिन कहीं ये गुस्ताखी के ज़ुमरे में तो नहीं आता कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे थे, मैंने जगा दिया। इसी शशो पंज में, इसी जुस्तजू में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँख खुल गई। बताया ये जाता है, मशहूर ये है वाक़या, लेकिन उस वक्त तक असर की नमाज का वक्त जा चुका था। सरकार ने पूछा, ए अली क्यों परेशान हो, मुस्तरिब हो? तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सवाल पर हज़रत मौला कायनात ने फरमाया, दो रास्ते थे, आपको जगाता तो गुस्ताखी का डर था कि कहीं एहतराम में कमी का कोई शायबा ना हो जाए, और अगर आपको उठा देता तो नमाज अदा हो जाती, या तो नमाज अदा कर लेता या आपकी शान में थोड़ा सा एहतराम का मामला बर्दाश्त कर लेता। तो मैंने सोचा कि ये नमाज जो है ये मिली तो आपके दम से है, तो आपके साथ एहतराम का मामला इसे मैं बचा लेता हूँ, नमाज का मामला खुद ही हल हो जाएगा। तो सरकार ने फरमाया, तूने ऐसी नीयत रखी, ऐसा इश्क किया, ऐसी मोहब्बत की, लो तेरे लिए मैं सूरज को फिर पलट देता हूँ और तू असर की नमाज अदा कर ले। ये वाक़या बताया जाता है, असल में क्या है मुफ्ती शाहिद साहब बताएंगे। जी देखिए, नबी करीम अलैहि अफ़दलुस्सलाती व तस्लीम के जो मौजज़ात हैं उनमें से एक मौजज़ाए रद्दुश्शम्स है, यानी सूरज को फहराए जाने का मौजज़ा। और ये जो वाक़या है, इस वाक़े की जो सनद है उसकी तस्हीह मुहद्दिसीन ने फरमाई है। अच्छा। और ये बिल्कुल वाक़या यूँ हुआ कि नबी करीम अलैहि अफ़दलुस्सलाती व तस्लीम ने पहले नमाज अदा फरमा ली थी। हज़रत मौलाए कायनात ने अभी नमाज असर अदा करनी थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके जानू पर सर अनवर रखे हुए आराम फरमा हो गए, हत्ता कि सूरज गुरूब हो गया। सही। तो मौलाए कायनात रदी अल्लाह अन्हु आबदीदा हो गए। नमाज की इतनी फ़िक्र है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुबारक आँखें खोली और फरमाया कि क्यों आबदीदा हो? तो अर्ज़ किया कि मेरी नमाज असर क़ज़ा हो गई क्योंकि आप आराम फरमाते। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ के लिए हाथ उठाए और अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से सूरज को पलटा दिया। अब ये वाक़या जब हम बयान कर रहे हैं तो हम इसे मौजज़ा कह रहे हैं। जब मौजज़ा कह रहे हैं तो फिर उसमें अक्ल को दखल नहीं होना चाहिए, क्योंकि मौजज़ा कहा ही उसे जाता है जो मा वराए अक्ल हो, यानी अक्ल से बुलंद हो, मुखालिफ अक्ल ना हो। ये फ़र्क भी पेश नज़र रहे कि मौजज़ात मा वराए अक्ल हैं, खिलाफ अक्ल नहीं है। तो ये वाक़या जो है ये बिल्कुल दुरुस्त वाक़या है। बहुत चंद लोगों ने इसे मौजू करार दिया इस रिवायत को, लेकिन वो बहुत चंद लोग हम हैं। बयान कर अक्सर सकते हैं। मुहद्दिसीन ने बिल्कुल दुरुस्त वाक़या है, बयान भी कर सकते हैं, लेकिन जिस कदर हदीस में आया है उसी कदर बयान किया जाएगा, उसमें ना ज्यादती की जाएगी ना कमी की जाएगी। वन लाइनर ये है कि क्या इस तरह का कोई वाक़या हुआ या नहीं हुआ, जो आपके सेगमेंट का बुनियादी सवाल है, तो बिल्कुल हुआ। और बतरीके मौजज़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ पर अल्लाह ने सूरज को पलटा दिया। वो शेरों के अंदर भी जिक्र किया गया कि मौला अली ने वारी तेरी नींद पर नमाज, वाह, वो भी असर की, सबसे जो आला खतर की है। वाह वाह वाह। सिद्दीक बल्कि गार में जा उन पे दे चुके, और हिफ्ज़ जा तो जान फुरूज़े गरर की है। वाह वाह। हाँ तूने उनको जान इन्हें फेर दी नमाज, वाह। साबित हुआ कि जुमला फराइज फुरू हैं, असलुल उसूल बंदगी इस ताजवर की है। क्या बात है। सूरज उल्टे पांव पलटे, चांद इशारे से हो चाक, अंधे मुनकर देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। सुभान अल्लाह। हाँ जी, कहाँ पहुँचाई, कितनी अच्छी गुफ्तगू हो रही है। देखें आप, बेहतरीन, माशा मेरा तो दिल चाहता है
कि सीरत नबी पे कोई प्रोग्राम करूं 365 दिन चले वो। सुभान अल्लाह। फिर जब पहला दिन आया फिर 365 दिन नए गोशे नए जाविये, फिर 365 दिन, और इसी में ज़िंदगी तमाम हो जाए, सुभान अल्लाह। हैं, इसी में रूह कब्ज़ हो जाए। जब कब्र में आँख खुले, सरकार का चेहरा दिखाया जाए तो कहे या रसूलल्लाह, वो इस वक्त तक तो मैं वहाँ पहुँचा हूँ जहाँ आप गारे हिरा से उतर रहे थे, बाकी अभी सुना दूँ। क्या बात। हाँ जी, अच्छा, चिकन हम फ्राई कर रहे हैं, देखें क्रिस्पी है। क्या बात। हाँ, इसकी कोटिंग जो है ना, ये क्रिस्पी होनी चाहिए। वाह वाह वाह। ये जब फ्राई हो जाएगी तो फिर अच्छा, इसकी हम यही शक्ल फिर एक चाइनीज डिश में भी बन जाती हैं, इसी में फिर और चीज़ें ऐड हो जाती हैं ना। जी, जी। इधर यहीं से फार्मूला यहाँ तक एक ही, इसके बाद बदलना शुरू हो जाता इसके है। बाद सॉस चेंज हो जाती है। जब सॉस चेंज हो जाएगी तो आप सोच चेंज करें, मैं सोच चेंज करने बैठा हूँ। सही। और ये सोच चेंज करना जो है ना, ये किसी मसले को हल करना है, और मसला हल तब होता है जब पता चले मसला है, और जब मसला है पता चल जाए तो फिर पता चलता है क्या मसला क्या है, मसला क्या है। कुछ लोगों को आदत होती है कि वो जबरदस्ती अंग्रेजी बोलते हैं। भाई अच्छी उर्दू सीख लो, गुजराती हो, पंजाबी हो, बलोची हो, सिंधी हो, सराइकी हो, मेमन हो, जो भी हो, अच्छी उर्दू का भी वकार है। और आपने अगर देखा ना, ओलंपिक्स में, वर्ल्ड कप्स में ब्राज़ील से लोग आते हैं, रशिया से आते हैं, चाइना से, जापान से, वो अंग्रेज़ी थोड़ी बोलते हैं, अपनी मादरी ज़बान और अपनी कौमी ज़बान में बात करते हैं। हमें नहीं समझ आते, खाशू खुशू किशू किशू पिशू या चंगचुंग का चकोचों, हमें अजीब सी लगती है। लेकिन बात बराबर में एक अंग्रेज़ खड़ा होता है, क्योंकि जो होस्ट होता है वो अंग्रेज़ होता है, वो सवाल अंग्रेज़ी में कर रहा होता है। मिज़ाह इसलिए कि आपको करके बताना ज़रूरी। वो अंग्रेज़ी में सवाल करता है कि आपको आज के खेल में कैसा महसूस हुआ, तो वो उसको बताता है कि इसने ये कहा है, फिर वो बताता है अपनी ज़बान में। ज़बरदस्ती अंग्रेज़ी नहीं बोलता, दिस वाज दैट आई एम फील। भाई क्या ज़रूरत है, अच्छी मादरी ज़बान या अच्छी कौमी ज़बान में बात कर लें। इसके अलावा बाज़ लोगों को अंग्रेज़ी आती है और उर्दू भी आती है, लेकिन उनको स्टाइल, अच्छी पर्सनैलिटी, मॉडर्निज़म, इसके लिए वो अंग्रेज़ी का सहारा लेते हैं। और कुछ इसमें ऐसे होते हैं प्लस, अंग्रेज़ी फोबिया प्लस, कि वो कंधे ऊपर कर करके बात करते। ऐसे लोगों का मसला क्या है जुल्फ़िकार शाह साहब? अच्छी उर्दू बोलें, अच्छी अरबी बोलें, अच्छी मेमन, पंजाबी, सिंधी, बलोची, सराइकी, सारी चीज़ें बोलें, ज़रूरी है ज़बरदस्ती अंग्रेज़ी बोलना? नहीं खेल ए दाग यारों से कह दो। अच्छा, इसमें अजद कदर, हम अंग्रेज़ी के दुश्मन नहीं है, बोलनी चाहिए, इंटरनेशनल ज़बान है और सीखनी भी चाहिए। लेकिन जो मैं कह रहा हूँ मसला वो आप समझ रहे हैं जी। नहीं खेल ए दाग यारों से कह दो कि आती है उर्दू ज़बां आते आते। बुनियादी तौर पर अगर हम ये बात समझ लें कि हमारी जो अपनी जो कौमी ज़बान है, इसके अंदर कितनी वसाअत है और इसमें कितनी बलागत और फसाहत है, अगर हम ये समझ लें तो मैं समझता हूँ कि हम इस तरह के तकल्लुफ़ात में ना पड़ें। हाँ, आपने एक मिसाल दी दौरान गुफ्तगू को, बाय दैट, इस तरह दैट वट ये करके, तो कुछ लोग जो है वो वोकेबलरी तो जमा कर लेते हैं, लेकिन वोकेबलरी जमा करने के बाद उनका जो एक मादरी जो अपना एक लहजा होता है, उस मादरी लहजे के अंदर भी वो बड़ी सख्ती के साथ जो है वो इंग्लिश बोलने की, अंग्रेज़ी बोलने की कोशिश करते हैं। और वो बिल्कुल वाज़े तौर पर साफ ज़ाहिर हो रहा होता है कि यार ये किसी तरीके से बस टांगे तोड़ के जो है वो ज़बान को अदा करने की कोशिश और फिर फखर से कहते हैं मेरी अंग्रेज़ी वो है जो अंग्रेज़ भी नहीं समझता। जी बिल्कुल ऐसा। हाँ, वो तो कहाँ बोल सकते हैं, वो लोग तो बेचारे सोच भी नहीं सकते। अंग्रेज़ी कहते हैं हम क्लास लेने आएंगे फिर बात करेंगे। अच्छा, इसके बाद जो है एक शबीर भाई, एक वो तबका है कि जो बाकायदा और बाज़ाब्ता तौर पर उन लोगों का लहजा अपना कर, जो उनका एक लहजा है, उस लहजे को अपना कर लोगों पर रोब झाड़ने की कोशिश करते हैं और उस तरीके से अंग्रेज़ी बोलते हैं। तो उनको मेरा मशवरा ये है कि आप ये देखिए कि एनवायरनमेंट क्या है, कि माहौल क्या है, हाँ, वहाँ पर आपकी किस ज़बान की ज़रूरत है। अब मिसाल के तौर पे हम लोग पंजाब जाते हैं तो मैं पंजाबी बोल लेता हूँ, तो वहाँ पर हम जो है वो ये अरबी बोलने लग जाएं या फ़ारसी बोलने लग जाएं, और हम कहे जी मैं शहरों से अरबी पढ़ के आ गया हूँ तो मेरे सामने कोई अरबी बोलने ना बिठाओ। तो ये सारा वो है कि यूँ एक ये लोग अपनी खुद नुमाई के मर्ज़ के अंदर मुब्तला होते हैं। हाँ। और ये खुद नुमाई का जो मर्ज़ है ना, ये बड़ा शदीद मर्ज़ है। तो कोशिश कीजिए अपने इर्द गिर्द के माहौल को देखें। इसके लिए एक कहावत इस्तेमाल की जाती है कि जैसा देश वैसा भेष। तो आप अपनी ज़बान ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए, जैसा देश है
वैसा बहस है, उस तरीके की ज़बान को इस्तेमाल और कीजिए। अच्छी उर्दू भी कमाल की आपकी पर्सनैलिटी बनाती है। आपने अच्छी जो है वो शेरवानी या वेस्टकोट पहनी हो या अच्छा शलवार कुर्ता पहना हो और आप कहीं जाएं, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं, मिजाज शरीफ, आप ठीक हैं, अब ज़रूर हो हाउ आर यू, व्हाट्स योर डूइंग, जैसे उन्होंने कहा कि एक्शन पूरा मारना। भाई सबको पता है आप कौन है, वो खुद क्या है, सबको पता है। प्लीज़ आप लोगों को बेवकूफ़ ना समझें कि अगर कोई आपके सामने आपकी तारीफ़ कर रहा है या आपकी गलती पर आपको नहीं टोक रहा तो वो कुछ नहीं जानता, सब जानते हैं। हाँ जी, अब क्या बन रहा है? सॉस। सॉस बन रही है, इसमें हमने सिरका डाल दिया है और साथ में चीनी डालना है। टैंगी चिकन। टेंगी चिकन। पहले आपने पानी डाला है नहीं, या ये ऑयल सिरका है? है। सिरका। सिरके के अंदर आपने सिरके के चीनी अंदर डाली। चीनी डाली है, इसमें घुल रही है। चीनी के बाद क्या डाला है? अब बस चीनी डाली है अभी, ये मैं घोल रहा हूँ इसको, ये घुल जाएगी, घुल रही है चीनी। और चिकन दूसरी तरफ तैयार हो वो गया। तैयार हो गया। अब इसमें जो है हम डालेंगे ये चिली सॉस और चिली फ्लेक्स डालेंगे, ये कुटी हुई मिर्चें, और थोड़ी सी सोया सॉस डालेंगे। मुफ्ती साहब कुछ इजाफा, अंग्रेज़ी नहीं बोल सकते फिर भी ज़बरदस्ती बोलते हैं, या अंग्रेज़ी बोल तो सकते हैं, मसला नहीं है, लेकिन यहाँ ज़रूरत नहीं थी बोलने की, फिर भी बोलनी है, फिर अपने स्टाइल भी ऐसे बताना है कि आप अभी अभी डायरेक्ट टोरंटो से जंप मार के जो है वो मंडी बाउद्दीन पहुँचे हैं। देखें, मैं चूँकि ज़रा एजुकेशन से मेरा ताल्लुक़ है, जी। तो ये बात मुझे समझनी चाहिए, समझानी भी चाहिए कि आज हमारे बच्चों को जो मॉडर्न एजुकेशन पढ़ाई जा रही है, सिखाई जा रही है, हमारे बच्चों की उर्दू ख़त्म हो गई है। हमारे बच्चे अब उर्दू अच्छी तरह बोल भी नहीं सकते। आप उन्हें कहे बेटा ज़रा 25 लिखो, बाबा 25 क्या होता है, बेटा 25 लिखो, आप हाँ 25 लिख और लेंगे। 25 को उर्दू में चिप्स लिख देते हैं, चे इधर आ जाते हैं। तो जो बहुत सारे ऐसे अल्फाज हमारे यहाँ आ गए। अभी हमारे यहाँ अदालतों ने एक ऑर्डर जारी किया कि आइंदा के बाद जो कुछ भी होगा, फैसले। यानी वो सब चीज़ें उर्दू के अंदर आएंगी, बिल वगैरह सारी चीज़ें, लेकिन वो जो ऑर्डर था वो इंग्लिश के अंदर था। तो ये हमारे ये मामला है। मैं समझता हूँ कि इसमें शायद हम लोग एहसास कमतरी या एहसास महरूमी का शिकार हो रहे हैं। अपनी ज़बान, अपनी कौम को हमें समझाना पड़ेगा कि आपकी जो इस वक्त कौमी ज़बान है वो उर्दू है। आप कुछ ना बोलें, उर्दू ज़रूर बोलें। इस पर मैं हमारे असातिज़ा ने एक बात समझाई थी कुछ अर्सा कबल, 8-10 साल कबल। उन्होंने कहा था कि जिस तरीके से आज हम बाकायदा इंग्लिश सीखने के लिए और उस लहजे को सीखने के लिए हम बाकायदा अंग्रेज़ों से इंग्लिश सीखने की कोशिश करते हैं या उनसे इंग्लिश सीखने की कोशिश करते हैं, तो जिस तरीके से अंग्रेज़ी हमारी बढ़ रही है ना, अगले 10-15 साल के बाद हमें कहीं KPK से उर्दू उस्ताद बुलाना पड़ेगा जो आके उर्दू सिखाए हमें, कराची के लोगों को। तो जो हालात हमारे बन चुके हैं वो ये है। इस पर खुशतबी के लिए एक बात, ताकि जाते जाते मिर्च मसाला हो जाए, वो हुआ ये कि किसान जो है पहुँचे वहाँ पर एक वज़ीर साहब से मिलने के लिए। वज़ीर साहब ने थोड़ा सा अपना भरम झाड़ने के लिए कहा, ये तुम्हारी किश्ते ज़ार पर इमसाल तक़ातुर अमतार हुआ या नहीं? वो उर्दू। उन्होंने कहा कि जी फारसी। हजरत तिलावत कर रहे हैं, बाद में आते हैं। सीधी बात थी, तुम्हारे खेतों में इस साल बारिश हुई या नहीं हुई? हाँ। तो यूं उन्होंने कहा कि हजरत तिलावत कर रहे हैं अभी। उर्दू बोलनी है, ऐसी थकील भी नहीं बोलनी कि लोगों के लिए समझना मुश्किल हो जाए। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे, रिकैप भी होगा, चीज़ें तैयार हो चुकी होंगी, फिर वरफ़ाना लका ज़िक्र मुख्तसर से वफ़े के बाद। खुश आमदीद। मज़ेदार सहरी में बन रहा है टैंगी चिकन। इसके लिए चिकन बोनलेस के छोटे छोटे पीसेस थे जिन्हें आपने फ्राई किया है ऑयल में, लेकिन उससे पहले कौन सा आपने आटा इस्तेमाल किया? कौन? इसमें कॉर्नफ्लावर और मैदा हाँ दोनों हमने इक्वल क्वांटिटी में डाला है। ठीक है। ठीक है, और इतना डाला है कि ये देखें क्रिस्पी हो रहा है, देखें ना, क्रिस्पी हो गया मुकम्मल। और दूसरी इसको तरफ अच्छी सॉस तरह तैयार से, हो। हाँ सॉस तैयार, सॉस भी तैयार है। बस इसको हमने सिरके में आपने डाला चीनी। सिरके में चीनी डाली, जब वो घुल गई तो उसमें हमने चिली फ्लेक्स डाल दिए, यानी कुटी हुई मिर्चें, और साथ में हमने डाली चिली सॉस, ठीक है, और थोड़ी सी सोया सॉस डाली है 1 टेबल स्पून, और फिर थोड़ा सा पानी ऐड किया। जब मिर्चें डालेंगे तो उसके साथ थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि वो जले नहीं। ये सब आप रखेंगे उस सफ़ेद डिश में? जी, ये मैं इसमें इस लगाऊंगा। डिश में आसार कदीमा के 2 गुंबद भी नज़र आ रहे हैं, वो क्या है? ये तो गार्निश बनाई है खीरे की और उसकी। कितना ये- अच्छा रखता है ये जब कटिंग करते हैं जी। सब्जी को। हाँ। अच्छा, ये हम इसको थोड़ा थिक कर रहे हैं कॉर्नफ्लोर के साथ। ये क्या है? कॉर्नफ्लोर का है पानी है। जी, कॉर्नफ्लोर जी, घुला हुआ है, तो ये उसके साथ इसको हम थोड़ा थिक करेंगे, ये गाढ़ी हो जाए। वाह वाह वाह। ये देखें, अच्छा, ये बस ये इसकी जो विनेगर की खुशबू है जी, जलने के बाद वो यहाँ गले तक आके लग रही है, यही तो टेंगी है ना, इसी को टैंगी इसी कहते को टेंगी कहते हैं।
کہ لگنا یعنی جب اثر چھوڑنا. یہ خوشبو میں اتنی لگ رہی ہے تو کھانے میں کتنی لگے گی. ہوئے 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 کیا بات ہے. ہو گئی یہ گیا یہ اس میں گیا. ٹینگی چکن اب ہوا, نیچے ٹینگی ہے, اس کے اوپر اب چکن ہے, دیکھیں نا، اب یہ مکس ہو جائے گا. یہ گلیزڈ ہو گیا, شائنی بھی ہو گیا. سوس دیکھیں کتنا شائنی ہو رہا ہے. اچھا اس کو بھی تھوڑی دیر آپ نے ایسے رکھنا پڑے گا کہ یہ اس میں رچ بس جائے. نہیں, بس اس کو سوس میں ملانے کے فوراً بعد سرو کرنا ہے, کیونکہ کرسپی یہی مزہ کرے گی نا. اچھا ورنہ نرم ہو جائے گی. نرم ہو جائے گی. او ٹھیک ہے. یہ کرسپی اسی وجہ سے اس کی کوٹنگ کی گئی ہے تاکہ یہ ٹیسٹ کرے. آج کل بعض دعوتوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کا چکن ہوتا ہے اور بھی زیادہ نرم ہوتا ہے, جیسے یہ تھوڑا سا کرسپی ہے نا, وہ کرسپی پلس تھوڑا سافٹ بھی ہوتا ہے. جب اسے کھا رہے ہوتے ہیں تو ٹیسٹ ویسے اسی طرح کا, جیسے اس میں سرکہ یا کھٹاس یہ بھی آ رہی ہوتی ہے, ساتھ ساتھ کرسپی بھی ہوتا ہے, نرم بھی ہوتا ہے, مکس چیز. یہ اسی کی نسل میں سے ہو سکتا ہے, کیونکہ پائن ایپل چکن بنتا ہے, شاشلک میں بھی ڈالتے ہیں. بہت سارے ایسی ریسیپیز ہیں جس میں ہم کرسپی کر کے ڈالتے ہیں. اتنی ڈشیں بتاتے ہیں شیف معراج. مفتی صاحبان کبھی نہیں کہا کہ میں عید کے دن فلاں ریسٹورنٹ میں جو ہے چیف شیف ہوں, آپ فیملی کے ساتھ آ جانا, عید کے بعد آ جانا, کبھی آ جانا. آپ جو ہے وہ آن ایئر وعدہ لے رہا ہوں. ہاں بالکل آئیں آپ, اور میری طرف سے دعوت ہے آپ اور کو. پیسے بھی نہیں دیں گے ہم. نہیں دیں گے آپ. نہیں پیسے دیں گے یار, تھوڑا ڈسکاؤنٹ کر دینا. ڈسکاؤنٹ کر دو. فیصل کو بھی لائیں گے, بالکل آئیں. حسن زیدی کو بھی لائیں گے, بالکل آئیں. ندیم کو بھی لائیں گے, فیصل آڈیو کو بھی لائیں گے, سارے کیمرہ مین بھی آئیں گے. سب ویلکم ہے. پیسے ہم دیں گے لیکن ڈسکاؤنٹ کے ساتھ. بالکل دیں گے. سارے کیمرہ مین, دیکھو سامنے یہ بھی اشارہ کر رہا ہے. واہ ڈن ہو گیا جی. ہمارے شیف معراج کا بہت شکریہ. یہ اس کو جو ہے وہ سرو کریں گے یا پیش کریں گے یا اس کو رکھیں گے. دیکھیں اس میں کس طرح سے رکھتے ہیں. واہ واہ, پریزنٹ کریں گے. پریزنٹیشن بہت ضروری ہوتی ہے جی. یہ واہ بس واہ. ہماری ڈش ریڈی ہے. سخنیرا سخنیرا خوش آمدید. ورفعنا لک ذکرک میں ہم موجود ہیں. ذوالفقار شاہ گیلانی صاحب, اتنا خوبصورت کلام ہمارے محمد بلال قادری موسانی نے پڑھا, فارسی کلام, اور شہرائے آفاق بلیک اینڈ وائٹ جب پی ٹی وی ہم دیکھتے تھے اس وقت یہ کلام سنتے تھے. اور جیسے مفتی شاہی صاحب اکثر کہتے ہیں نا, وہ معنی سمجھ میں آئے یا نہ آئے, اگر کلام تعریف مصطفیٰ کی نسبت سے ہے, اس سرکار کے نام سے منسوب ہے, تو مزہ ہی مزہ ہے. سبحان اللہ. سمجھ میں نہیں آتا تھا اس وقت بھی, اب بھی بہت سے لوگوں کو نہیں آئے گا, ہمیں بھی سارا نہیں آ رہا, شاہ صاحب بھی بتائیں گے تو پتہ چلے گا, لیکن کیف وہی آتا ہے جو ہر اس نعت میں آتا ہے جو ہماری مادری یا قومی زبان میں ہو. جی حضور. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ مولانا عبد الرحمن جامی جو ہے یہ ان کا کلام ہے, اور آپ جو ہے مرید اور خلیفہ سلسلہ نقشبندیہ میں خواجہ عبید اللہ احرار کے, اور خواجہ عبید اللہ احرار رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ انتہائی امیر ترین پیران عظام میں سے تھے, یہاں تک کہ آپ کے پاس جب مولانا عبد الرحمن جامی بیعت ہونے کے لیے گئے تو آپ نے جب دیکھا ان کی وہ امیری کے نظائر جب دیکھے تو انہوں نے وہاں پر کھڑے ہو کر ایک جملہ کہا. جی. انہوں نے کہا کہ مرد آنا شد کہ دنیا دوست دارت, اور یہ کہہ کے واپس آ گئے. رات کو خواب میں خواجہ عبداللہ احرار کی زیارت ہوئی تو انہوں نے کہا کہ بتاؤ, میں مختصراً عرض کر رہا ہوں, ہے یہ بڑا طویل واقعہ, بتاؤ تم نے وہ کیا مصرع پڑھا تھا. تو انہوں نے کہا جی حضور تو مجھے تو یاد نہیں ہے ابھی اس وقت. تو آپ نے فرمایا تم نے یہ کہا تھا نا کہ مرد آنا شد کہ دنیا دوست دارت, تو سن لو کہ اگر دارت برائے دوست دارت. تو اگر آپ یہ سوچتے ہو کہ خواجہ عبداللہ احرار نے کہا کہ یہ جو مال ہے میں اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہوں, آپ جیسے لوگوں کی مشکلات آسان کرتا ہوں, ان کے قرض اتارنے کے معاملات جو ہے وہ بھی کرتا ہوں, تو آپ فرماتے تھے, مولانا عبد الرحمن جامی اپنے دل کی طرف اشارہ کر کے فرماتے تھے کہ اس دل میں جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کی جلوے بسے ہیں, آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کی محبت کے سوتے جو پھوٹے ہیں اس سینے کے اندر, یہ اس مرد کلندر کی نگاہ عنایت کا کمال ہے. اور آپ جو ہرات کے اندر کھڑے ہو کر علماء کی مجلس میں آپ یہ اعلان کیا کرتے تھے کہ آج اگر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کے شہر میں بھی جامی جامی ہر طرف جو ہے میرے نام کے ترانے گائے جا رہے ہیں, وہ صرف اس وجہ سے گائے جا رہے ہیں کہ میں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے سچی محبت کی ہے, اور نبی پاک علیہ السلام کی محبت کا جو چراغ ہے وہ میرے سینے کے اندر میرے مرشد کامل نے
दाखिल किया है। वाह वाह। और आप सिर्फ शेख ही नहीं थे शबीर भाई, जी आप बहुत बड़े आलिम दीन भी थे। कि आप जानते हैं कि दरसियात के अंदर, दरस निज़ामी के अंदर एक किताब है जिसे शरह मुल्ला जामी कहा जाता हाँ है, शर्म अल्लाह। और वो हिजाजी साइज की किताब है, 500 सफ़ात के लगभग, यानी इतनी बड़ी किताब है। और अब तो उसकी 2 जिल्दें छप चुकी हैं, छोटी करके उसको जो छापा गया है। तो वो आपने अपने बेटे के लिए लिखी, और बड़ी कठिन किताब है, बड़ी मुश्किल किताब है। तो जहाँ आप इल्म का मरकज़ थे, वहाँ आप इश्क़ रसूल का भी मरकज़ थे। क्या बात है। इसके अंदर आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुख ज़ैबा को सर्व चमन से, वो जो सर्व का जो एक दरख्त होता है आपने देखा होगा, हमारे यहाँ उसको सरू का दरख्त कहा जाता है। वो बिल्कुल ऐसे, वो जब वो बड़ा होता जाता है तो वो ऐसे फैलता नहीं है, बल्कि वो ऐसे यूँ सिमटता चला जाता है, सिमटता चला जाता है, सिमटता चला जाता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कद्दे ज़ैबा को, क़ामत ज़ैबा को उससे तशबीह दी है। अगरचे ये बिला तशबीह व तमसील है, लेकिन ये आपके इश्क का अंदाज है। एक बात अर्ज़ कर दूं कि यहाँ पर एक इल्हाक भी है इस नात के अंदर, जो है किसी ने ज़बरदस्ती एक शेर दाखिल किया। चूँकि हमारा ये उलमा का इस बात पर इत्तिफाक है कि मौलाना अब्दुर रहमान जामी बहुत बड़े आलिम थे, वो इस तरह की खुराफात वाली बातें नहीं किया करते थे कि जो इसमें कहा गया कि जी हज़रत ओवैस करनी ने इश्क में नबी पाक अलैहिस्सलाम के बारे में सुना कि ओहद में आपके दंदाने मुबारक शहीद हुए। जैसे मुफ्ती साहब ने कल इस पर वजाहत की, तो आपने अपने सारे दांत शहीद कर दिए ये सोच कर कि शायद ये शहीद किया हो, शायद ये शहीद किया हो, शायद ये शहीद किया हो। तो ये जो है इल्हाक है, यानी ज़बरदस्ती ये शेर, यानी ये वाक़या भी सही नहीं है, इसलिए इसमें डाला गया। जी ये ज़बरदस्ती इसके अंदर दाखिल की गई। अल मुख्तसर ये कि अल्लाह ने मौलाना अब्दुर रहमान जामी के सीने में नबी पाक की वो मोहब्बत दाखिल की थी कि आप जब वो तनम फरसूदा जा पारा ज़े हिजरा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नात लिख कर मदीनतुल मुनव्वरा में दाखिल होने लगे, तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस वक्त के हाकिम को ख्वाब में आकर इरशाद फरमाया कि अब्दुर रहमान जामी को नहीं आने देना, अगर ये आएगा तो मुझे इसकी मोहब्बत और इश्क को देखकर और इस कलाम को देखकर मुझे इसके लिए अपना दस्ते अक़दस बार निकाल कर इसके सलाम का जवाब देना पड़ेगा। और मौलाना अब्दुर रहमान जामी ने जब आखिरी हाज़री नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश की, आखिरी बात यहाँ अर्ज़ कर दूँ, तो आप जब भी हाज़री दिया करते थे तो आपको सलाम का जवाब मिलता था, लेकिन आखिरी हाज़री जब आपने पेश की तो आपको सलाम का जवाब नहीं मिला। आपने वापस आकर अपने मुरीदों को, अपने शागिर्दों को, अपने मुताल्लिकीन को ये कह दिया कि मैं इस साल तो मदीने चला गया हूँ, आइंदा साल मैं मदीने नहीं जाऊँगा, आइंदा साल से पहले पहले मैं कब्र में चला जाऊँगा। तो लोगों ने पूछा वजह क्या है, कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल मेरे सलाम का जवाब भी देते थे और ये भी कहते थे कि जामी दोबारा आना। ना इस मर्तबा सलाम का जवाब दिया है और ना ये इरशाद फरमाया कि जामी दोबारा आना। क्या बात। असद मौलाना जामी के मज़ार से मुतालिक क्या ऑथेंटिक है कि कहाँ पर है? हेरात के अंदर है। हेरात? जी हेरात, ये जो अफगानिस्तान के अंदर आपका मज़ार है। हेरात सुबह हेरात में। ठीक खुशामदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं TV1 से बराह रास्त। और अभी आपने वरफ़ाना लक़द ज़िक्र का हमारा सेगमेंट देखा, खूबसूरत कलाम पेश किया। आज ऐसा लगता था कि हज़रत फ़ारसी सीखने सिखाने का कोई मामला चल रहा है। फ़ारसी कलाम जो है फ़ारसी का हुस्न है। आप शारीन हदीस देखें, आप मुफस्सरीन देखें, बल्कि आप अहादीस के अंदर दुनिया में जितना काम है, इमाम बुखारी होगा, इमाम मुस्लिम, ये सब फ़ारसी ज़बान के हैं। और इसी तरह बड़े बड़े औलिया कामिलीन फ़ारस से आए, बुखारा से आए। वाह वाह। तो ये जो फ़ारसी ज़बान है, अच्छा तमाम ज़बानों में अरबी ज़बान तो खैर है जन्नती की ज़बान, और अल्लाह ने कुरान को अरबी में नाजिल किया। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरबी ज़बान बोलने वाले तशरीफ़ लाए बनकर। तो फ़ारसी ज़बान बड़े बड़े औलिया कामिलीन, बड़ी मीठी ज़बान है। जानम और अस्त का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, दारम। जब शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह बड़े पाए के वली कामिल, बहुत बड़े आलिम दीन, और आपकी जो है गुलिस्तान और बोस्तान और दीगर किताबें फ़ारसी के अंदर हैं। और उसके अंदर वो इस तरह मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह की मसनवी शरीफ है, इसमें वाक़यात हिकायात। तो ये जो फ़ारसी का कलाम है ना, इसके अंदर जैसे अरबी कलाम होते हैं, उसमें टच आता है, चाहे समझ में ना आ रहा हो, लेकिन एक लज्जत और सुरूर के हासिल होती है। वाह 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 वाह, क्या बात है। तो
ہمارے ہاں درس نظامی میں پہلے فارسی جو ہے وہ مستقل بنیادوں پہ پڑھائی ایسا جاتی ہی ہے، تھی. بالکل. اب چونکہ شارٹ ہو گیا، پہلے 10 سال کا درس نظامی تھا، پھر 9 کا ہوا، 8 کا ہوا، 7 کا ہوا، 6 کا، اب 3 سال میں بھی ہو جاتا ہے. اس میں کوئی مطلب مذائقہ نہیں ہے، لیکن یہ چیزیں ہمارے علماء کرام نے، مصنفین نے اس لیے مرتب کی اور اس کو کم سے کم کیا کہ وقت کی ایک تو بچت ہو جاتی ہے، پھر دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ آپ دینی تعلیم حاصل کرنے کے خواہش مند ہو تو ایسے بچوں کے لیے، بچیوں کے لیے آسانی ہو گئی. پھر رغبت بڑھتی ہے، کم بالکل ٹائم ایسا ہوتا ہے ہی. تو رغبت بڑھتی ہے. پھر جب آپ 3-4 سال میں درس نظامی کر لیتے ہیں، باقی پھر آپ کو چھوڑ دیا جاتا ہے کہ اب آپ مطالعہ کریں اور خارجی مطالعے کے ذریعے پھر آپ اپنے آپ کو مضبوط کریں. فارسی کا ایک کمال یہ بھی ہے، ہم جب درس نظامی پڑھنے گئے تو میں نے خود اولا سے پہلے یعنی سال اول سے پہلے پورے سال فارسی پڑھی ہے، اچھا. اور پورے سال ہم نے وہ فارسی پڑھی، اور فارسی کی باقاعدہ ایک جگہ گرامر ہے اور اس کی بکس ہیں، اس کو پڑھا جاتا ہے، ویکیبلری ان کی یاد کی جاتی ہے. اور جب فارسی بندہ پڑھتا ہے اس کے اندر وہ حسن ہے حضرت کہ جب انسان پڑھتا ہے نا، مولانا جو ہے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کو، مولانا روم کو، ان بزرگوں کو جو انہوں نے تشبیہات بیان کی ہیں اور جو کچھ انہوں نے علم کے سمندر بکھیرے ہیں، اللہ اکبر، انسان کی عقل حیران رہ جاتی ہے. بلکہ یوں کہیے جب ہم درس نظامی پڑھنے گئے 92 کی بات ہے، تو اس وقت انہوں نے کہا کہ درس نظامی آپ پڑھنے سے پہلے فارسی پڑھیں. اچھا اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ کہا چونکہ یہ بزرگوں کی زبان ہے نا، اور بزرگان دین اس بک کو بولتے چلے آئے ہیں، اور بڑے بڑے بزرگوں نے اس پر اور جو ہے کیا نام ہے باتیں لکھی ہیں داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ واہ علیہ. واہ واہ، تو یہ بڑے بڑے اولیاء کاملین، تو کہا ہوگا یہ کہ تمہارا سینہ کشادہ ہو جائے گا اس سے، سبحان اللہ. تو عربی کا حصول تمہارے لیے بہت آسان ہو جائے گا. کیا بات. اچھا یہ بات بھی ذہن نشین رکھیں کہ جب ہم کسی کتاب کے اوریجنل مصنف کی زبان سے ترجمہ کر کے اپنی زبان میں کنورٹ کرتے ہیں نا، مزہ اس کا بھی ہے، لیکن جس زبان میں مصنف نے لکھی ہے نا اس میں پڑھنے کا جو مزہ ہے نا، وہ ایسا لگتا ہے کہ بالکل آپ کے دل سے جڑا ہوا ہے. کیا بات. تو فارسی میں جو کتابیں لکھی گئی ان کا بہت اچھا ترجمہ اردو میں ہو چکا ہے اور اسے بھی پڑھا جا سکتا ہے، لیکن اگر خود کو فارسی آتی ہو تو ڈائریکٹ فارسی میں جو پڑھنے کا مزہ ہے وہ کیا بات ہے. آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کی. دنیا چھوڑ آئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم طلاق کے مسائل کے اعتبار سے گفتگو کریں گے. نکاح سے عورت مرد کی پابند ہو جاتی ہے اور اس پابندی کو اٹھا دینے کا نام طلاق ہے. شریعت میں 2 طرح کی اصطلاحات استعمال کی جاتی ہیں. ایک ہے طلاق رجعی کہ جس سے عورت کا نکاح باقی رہتا ہے، اور ایک ہے طلاق بائنہ کہ جس سے عورت فوراً نکاح سے باہر نکل جاتی ہے. الفاظ طلاق بھی ہیں کہ لفظ طلاق کے ساتھ اگر طلاق دی جائے گی اور 1 یا 2 طلاقیں دی ہیں تو لہذا اس صورت کے اندر جو ہے وہ کیا حکم ہوگا، اور اگر اس طلاق کے لفظ کے علاوہ کسی اور لفظ سے طلاق دی گئی تو ظاہر ہے کہ اس سے بائنہ کے کیا احکامات ہیں ہم آگے ذکر کریں گے. طلاق کی 3 صورتیں علماء نے بیان فرمائی. ایک ہے طلاق حسن، ایک ہے طلاق احسن، اور ایک ہے طلاق بدعی. طلاق حسن یہ ہوتا ہے کہ جس عورت کا نکاح ہو گیا مرد کے ساتھ اور وہ رخصت ہو کے اس کے گھر پہ آگے خلوت سیہ وغیرہ ہو چکی ہے، تو لہذا اب اگر شوہر اس سے علیحدگی چاہتا ہے یا وہ اپنے شوہر سے علیحدگی چاہتی ہے تو اس صورت میں جب عورت اپنے پاکی کے ایام میں ہو اور مرد نے اس کے ساتھ تعلق قائم نہ کیا ہو تو پھر وہ 1 طلاق رجعی دے کہ میں نے تمہیں طلاق دی. تو لہذا 1 طلاق جب وہ دے گا تو پھر اس کی عدت شروع ہو جائے گی. پھر طلاق یہ حسن ہے، 1 مہینہ گزرے گا، عورت اپنے ایام سے غسل کر کے فارغ ہو، پھر دوسرا مہینہ، پھر تیسرا مہینہ جب گزرے گا تو عورت نکاح سے باہر ہو جائے گی 1 ہی طلاق سے. دوسرا یہ ہے کہ طلاق احسن جو بیان کی گئی وہ یہ ہے کہ عورت کو اب نکاح سے باہر کرنا ہی ہے تو پھر طریقہ یہ ہے کہ ہر پاکی کے ایام میں جب کہ اس سے کوئی قربت نہ کی ہو تو لہذا 1 طلاق دیتا چلا جائے. 1 طلاق دے، 1 مہینہ گزرے گا، پھر اس کے ایام ان سے رخصت ہو، اس کے بعد غسل کرنے کے بعد اگلا مہینہ آ جائے، دوسری طلاق، اس کے بعد جب تیسری مرتبہ غسل کر کے فارغ ہو تو پھر تیسری طلاق دے دے. اس کو طلاق احسن کہا گیا. اور جب 3 طلاقیں وہ دے دے گا تو گویا کہ طلاق بدعی واقع ہو گئی. اب وہ ایک لفظ سے 3 طلاق دے دے یا ایک ساتھ 3 جملوں میں 3 طلاق دے، ایک سانس کے اندر 3 طلاق دے، میں نے تمہیں طلاق دی، میں نے تمہیں طلاق دی، میں نے تمہیں طلاق دی، یہ کہہ کہ میں نے تمہیں 3 طلاقیں دی. ایک لفظ سے 3 طلاقیں ہوں، ایک سانس میں 3 طلاقیں ہوں، یا ایک ہی نشست میں 3 طلاقیں ہوں، یا الگ الگ نشستوں کے اندر سے 3 طلاقیں دیں تو ہر صورت کے اندر 3 طلاقیں واقع ہو جائیں گی. اور یاد رکھیے گا طلاق دینے والے کے لیے عاقل ہونا اور بالغ ہونا ضروری ہے. نابالغ اول تو یہ بہت کیس کم ہوتے ہیں لیکن نابالغ کی طلاق جو ہے واقع نہیں ہوتی، نمبر 1. اور نمبر 2 اس کے اندر یہ ہے کہ جب کوئی شخص مجنون ہے تو لہذا اس صورت میں بھی اس کے طلاق واقع نہیں ہوگی. 2-3 مس پرسیپشن یا غلطیاں جن کی ہم اصلاح کرنا ضروری سمجھتے ہیں.
ایک تو یہ ہوتا ہے کہ جب عورت پریگننٹ ہے یا اپنے مخصوص ایام کے اندر ہے اور شوہر طلاق دے تو اس صورت میں طلاق نہیں ہوتی، ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، عورت کو ہر حال میں طلاق واقع ہو جائے گی، لیکن ان ایام کے اندر اس کو طلاق دینا جائز نہیں ہے۔ اگر کسی مرد نے اپنی عورت کو طلاق دی تو وہ اپنی عورت سے رجوع کرے، پھر پاکی کے ایام میں طلاق دے، نمبر ایک۔ نمبر دو، یہ کہا جاتا ہے کہ ایک ساتھ 3 طلاقیں دین سے 3 طلاقیں نہیں ہوتی، ایک وقت میں ایک ہی طلاق ہوتی ہے، 3 نہیں ہوتی، تو یہ بھی مسپرسپشن ہے۔ قرآن پاک نے واضح طور پر کہا کہ الطلاق مرتان فامساک بمعروف او تسریم باحسان، کہ اگر طلاق دینے والا طلاق دے رہا ہے تو 2 دفعہ طلاقیں تیسری مرتبہ دے گا تو تینوں طلاقیں واقع ہو جائیں گی۔ لہذا جس طریقے سے بہت ساری چیزوں کا علم ہمارے لیے سیکھنا ضروری ہے، اسی طریقے سے نکاح کے بعد طلاق کے مسائل سیکھنا یہ بھی ضروری ہے، فرض علوم میں سے، لہذا ان مسائل کو سیکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ خوش آمدید، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں نور رحمان عشق رمضان نشریات کے ساتھ۔ اب چلتے ہیں اس سیگمنٹ کی جانب جس میں ہمارے ساتھ 2 روحانی اسکالرز ہوتے ہیں، حضرت علامہ مفتی غلام دستگیر صاحب اور مختوم زادہ سید مکرم اشرفی جیلانی صاحب، اور یہ دونوں ہمیں بتاتے ہیں ہماری مشکلات، پریشانی، مصائب کا حل روحانی اعتبار سے اسماء الحسنہ، قرآنی آیات، دیگر وظائف کے ذریعے۔ سیگمنٹ کا نام ہے روحانی گلدستہ۔ السلام علیکم مفتی صاحب، آپ کا شکریہ، آپ تشریف لائے۔ مختوم صاحب آپ کا بھی شکریہ، آپ تشریف لائے۔ تو آج پہلا سوال ہے ٹونسلز کے حوالے سے جو گلے میں ہو جاتے ہیں۔ مفتی صاحب اس کے لیے کیا وظیفہ دیں گے؟ سردی میں بھی ہو زیادہ ہوتے ہیں، ٹھنڈے پانی سے بھی ہو جاتے ہیں، ویسے بھی ہو جاتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹانسلز جب گلے میں ہوتے ہیں تو عام طور پر اکثر دیکھنے میں آیا ڈاکٹرز کہتے ہیں آپریشن کروا لیں، ٹھیک ہے نا؟ اگر ڈاکٹر سجیسٹ کر رہے ہیں تو بالکل آپ کروائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں، لیکن جو میں وظیفہ عرض کرنے لگا ہوں ایک مرتبہ اس کو بھی ٹرائی کر لیں، صحیح، ہو سکتا ہے آپ آپریشن سے بچ جائیں۔ اللہ شافی الامراض ہے، شفا عطا کرنے والا ہے، اور کوشش ہوتی ہے کہ قرآن پاک کی آیات کے وظائف ہوں جو بزرگوں نے طریقے اختیار کیے، یا اسماء الہیہ ہوں اور ان سے علاج کیا جائے، کیونکہ اللہ کے قرآن اور اسماء الہیہ میں اللہ نے وہ برکتیں رکھی ہیں کہ ناممکن کام ممکن ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اچھا، بچوں میں ٹونسلز کے مسائل بہت زیادہ ہوتے ہیں، بڑوں میں بھی ہوتے ہیں، لیکن اکثریت یہ مرض بچوں میں زیادہ پایا جاتا ہے، اور بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ وہ ذرا کوئی کھٹائی کھا لی تو فوراً گلے پھول جاتے ہیں اور ٹونسلز ابھر آتے ہیں اور تکلیف شروع ہو جاتی ہے، آواز بیٹھ جاتی ہے۔ الغرض کسی بھی مرحلے پر ہو، کسی بھی اسٹیج پر ٹونسلز کا مسئلہ ہو، آپ نے کیا کرنا ہے، تانبے کی پتری لے لیں آپ، اچھا، چھری نہیں بنانی ہے، اتنی بڑی 3 انچ کی ایک پتری لے لیں، تانبے کی پتری، ٹھیک ہے؟ کٹوا لیں، کسی لوہار وغیرہ کی مل جاتی ہے عام طور پر، آرام سے مل جائے گی کسی بھی مارکیٹ سے۔ تانبے کی پتری پر آپ نے سورۃ الانعام کی آیت نمبر ہے 45، فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، یہ مکمل آیت آپ نے 121 مرتبہ پڑھنی ہے، اچھا، ٹھیک ہے؟ اور تانبے کی پتھری پر دونوں طرف دم کرنا ہے، آگے اور پیچھے، اور دم کرنے کے بعد آپ نے دونوں ٹونسلز پر ٹچ کرنا ہے، کاٹنا نہیں ہے، چبونا نہیں ہے، صرف ٹچ کرنا ہے دونوں طرف، تانبے کی پتھری کو ایک طرف ایک طرف۔ اچھا، الگ الگ نہیں پڑھنا ہے، ایک ہی مرتبہ پڑھنا ہے، 121 مرتبہ پڑھ کے دائیں طرف آپ نے ٹچ کیا ٹونسل پر بائیں طرف، ٹھیک ہے؟ یہ عمل دن میں 3 مرتبہ کریں، پہلے ہی دن انشاءاللہ ٹونسلز بیٹھنا شروع ہو جائیں گے، اچھا، اور انشاءاللہ جو آواز بیٹھ گئی ہے وہ کھل جائے گی، اور تکلیف انشاءاللہ اللہ نے چاہا تیسرے دن بالکل ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا اشرفی صاحب، یہ جو ہم عموماً سنتے ہیں خواتین پہ حاضری آ گئی ہے، ایک تو یہ بتائیں یہ حاضری آتی ہے یا نہیں آتی، اور اگر آتی ہے تو خواتین پہ ہی کیوں آتی ہے، مردوں پہ کیوں نہیں آتی؟ پھر دوسرا یہ کہ اگر یہ مردوں پہ آتی ہے یا خواتین پہ آتی ہے تو یہ ہمارے قرب و جوار میں رہنے والوں پر ہی کیوں آتی ہے، دور رہنے والوں پہ کیوں نہیں آتی؟ یعنی ہمیں کسی نے کہیں دور سے فون نہیں کیا کبھی باہر ملک سے یا کسی اور کہ یہ آ رہی ہے، یہ ہمارے اطراف میں ہمارے جاننے والے، ہمارے ہم اثر اور رشتہ دار، دوست، بہترین سوال ہے۔ ہاں، یہ قریب قریب والوں میں آتی ہے۔ تو اور اگر آ جائے چلیں تو اس کی جو لوگ کہتے ہیں کہ آ گئی ہے وہ حقیقت کیا بتاتے ہیں؟ کچھ کہتے ہیں کہ یہ غوث پاک کی حاضری ہے، کچھ کہتے ہیں کسی اور بزرگ کی حاضری ہے، ذرا اس کو ڈیفائن کریں کیا ہے؟
الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ بہت اچھا سوال ہے، اور عام طور پر جو آپ نے پورا سوال بیان کیا یہی معاملات رہتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ حاضری آ گئی، اور خاص طور پر خواتین کے ساتھ یہ معاملہ دیکھا گیا ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ مجھ پر فلاں بزرگ کی حاضری آ گئی۔ اب بعض تو نام بھی لے لیتے ہیں کہ غوث پاک کی حاضری، خواجہ صاحب کی حاضری۔ یہ سب کچھ جو ہے یہ مکر اور فریب ہے، اچھا، اس لیے کہ ان بزرگان دین اور یہ کاملین کی پاک روحیں ان کے جسموں میں کیسے آ سکتی ہیں؟ ان کی تو پاک روحیں ہیں کہ جو ہمہ وقت اللہ رب العالمین کے ذکر میں رہتی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذکر میں رہتی، دین کی تبلیغ میں رہتی، تو ان خواتین پر کیسے آ سکتی ہیں؟ کہتی نہیں ہمارے جسم میں صلاحیت کر لی اور طرح طرح کی باتیں، اور پھر مکر اور فریب اس میں اتنا بڑھ جاتا ہے کہ اس میں بعض اوقات آوازیں بھی بنا کر نکالی جاتی۔ اب آپ جانتے ہیں کہ آواز بنانا کوئی مشکل کام نہیں۔ ہمارے ملک میں کتنے گرے میمکری آرٹسٹ جو ہے وہ بیٹھے ہیں کہ وہ کیسی کیسی آوازیں کس کس کی نکال لیتے ہیں، اور اب تو اے آئی کا زمانہ ہے کہ کسی کی آواز بھی کہیں سے بنا کے بلکہ جو ہے اسی بندے کی آواز بھی بنا لے اگر اسی پتہ ہو۔ بندے کی آواز پتہ ہو تو بنائی جا سکتی ہے۔ تو یہ چیز جو ہے یہ بالکل غلط، جھوٹ، مکر اور فریب ہے۔ اس طرح کوئی بھی بزرگ کی کسی کے اوپر حاضری، اور خاص طور پر خواتین پر نہیں آ سکتی۔ جہاں تک تعلق ہے جنات کا یا کسی اثر کا، ہاں وہ چیز ہو سکتی ہے، اس کے لیے علاج ہوتا ہے، اس کے لیے وظائف ہوتے ہیں دیگر، لیکن کسی بزرگ کی حاضری کا آنا اور پھر وہ کہتے ہیں کہ مجھ پر غوث پاک کی حاضری آ گئی، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کرو، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ فلاں معاملے میں یہ کرو، یعنی کہ اپنی بات کو منوانے کے لیے اس طرح کے مکر و فریب کو اختیار کرنا اور بزرگوں کا نام لینا، یہ نہایت ہی غلط چیز ہے اللہ، کہ ہم یہ چاہے کہ ان کے فیض کو حاصل کریں یا ان کی نسبت کو حاصل کریں اور اس کی برکتیں ملیں، اور اس معاملے کو لے کے ہم ان کے غیظ اور غضب کو پھر دعوت دے رہے ہیں۔ مفتی صاحب آپ کیا کہتے ہیں، کیسے دماغ درست کریں ایسے لوگوں کا؟ دیکھیے حضرت مسئلہ کیا ہے کہ مسئلہ حاضریاں، کیا ہے؟ ہاں حاضریاں جو ہے نا، حاضریاں آتی ہیں، میں نے بھی دیکھا ہے، اور مردوں پہ بھی آتی ہے، حضرت مردوں پہ بھی آتی ہے۔ جی جی، اچھا اس میں بعض اوقات تو دماغی فطور ہوتا ہے، جیسا حضرت نے فرمایا کہ وہ خود بیچارہ سائیکو کے مسئلے میں گرفتار ہوتے ہیں، اور بعض اوقات واقعی جنات کا مسئلہ ہوتا ہے۔ اچھا ایسے بندے کو علاج کی ضرورت ہوتی ہے، روحانی علاج کی، اور لوگ قوم اس کو بابا بنا کے بٹھا دیتی ہے۔ اچھا مسئلہ یہ ہوتا ہے، ہاں مسئلہ یہ ہوتا ہے، اچھا اس طرح کی جو شعبدہ بازیاں اور چکر بازی ہوتی ہے نا، ان میں بدقسمتی سے محتاط الفاظ میں بولوں تو خواتین زیادہ نظر آتی ہیں، ضعف الاعتقادی بہت زیادہ نظر آتی ہے، کمزور عقیدہ، نظریہ۔ اور دیکھیں یاد رکھیے شرعیت کا اصول ہے کہ کوئی بھی انسان کسی بھی انسان کے جسم میں نہ تو زندگی میں اور نہ مرنے کے بعد جسم میں نہیں اتر سکتا۔ تو اب ہوتا کیا، وہ جنات آتے ہیں، الٹی سیدھی حرکتیں کریں گے۔ حتیٰ کہ لاہور میں ہوا کرتا تھا ایک زمانے میں، تو وہ ایک شخص کو حاضری آتی تھی، مجھے میں اس زمان چھوٹا تھا، چھوٹی عمر تھی، اولا ثانی میں پڑھتے تھے ہم، تو وہ مجھے کوئی لے گیا ساتھ کے، وہ بابا ہیں وہ، آپ یقین مانیے حضرت وہ جو صاحب کے اوپر حاضری آئی ہوئی تھی وہ قرآن کی غلط آیت پڑھ رہا تھا بیچارہ۔ استغفر اللہ۔ اب ہم الحمدللہ قرآن تھوڑا بہت تو جانتے تھے اس زمانے میں بھی، ابھی بھی تھوڑا بہت ہی جانتے ہیں، لیکن مطلب وہ اندازہ ہوا، میں نے کہا نہیں یہ جاہل ہے جو بھی ہے۔ تو عام طور پہ بیچارے وہ بے عمل ہوتے ہیں، بس ان کو بابا بنا کے بٹھا دیا جاتا ہے، لوگ احترام کرتے ہیں اور اپنے معاملات اس سے حل کروانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ضعف الاعتقادی اتنی ہے کہ ہمارے یہاں لوگ ان کو مان بھی لیتے ہیں، اور آج کل تو ایسے دیکھا گیا ہے ملیر کے علاقے میں دیگر، وہاں کچھ خواتین پیر بن کے بیٹھی، پیر بن کے بیٹھے؟ ہاں مرید بھی ہو رہے ہیں لوگ آ کے، اور ہاتھ بھی چومے جا رہے ہیں، یعنی کہ شریعت کا سراسر مذاق اڑایا جا رہا ہے، اور پھر ان کی وجہ سے صحیح لوگ جو ہے وہ بھی پھر بدنام ہوتے ہیں۔ تو اسے پیرنی کہتے ہوں گے پھر؟ ہاں اسے وہ پیر نہیں کہتے، محترمہ پیرنی صاحبہ، اب پیر نہیں کہتے، ویسے ہی آپ کو معاملات معاملات خراب اسی وجہ سے۔ خراب ہوتے اچھا حضرت یہ بتائیں کہ کسی بھی مشکل میں، یعنی کوئی خاص مشکل نہ ہو، آئیڈینٹیفائی نہ ہو، آپ کے پاس کوئی آیا کہ بہت مشکل میں ہوں، حضرت کوئی وظیفہ بتا دیں، پوچھا نہیں آپ نے کہ کیا مشکل ہے، فرض کریں تو ساری مشکلوں کے لیے یا ہر مشکل کے لیے کوئی وظیفہ ہے؟ جی بالکل ہے۔ ہمارے سلسلہ عالیہ قادریہ جلالیہ اشرفیہ میں بزرگ فرماتے ہیں کہ رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین، سورہ مومنین کی آیہ مبارکہ ہے۔ تو فرمایا یہ بعد نماز فجر 500 مرتبہ پڑھی جائے، اول آخر درود شریف 11 مرتبہ کے ساتھ۔ واہ، تو کسی بھی قسم کی مشکل ہو، کوئی پریشانی ہو، کسی کے پاس کوئی جانا ہے کسی کام کے لیے، کسی مشکل کے لیے،
کسی افسر کے پاس جانا ہے، کسی مالک کو راضی کرنا ہے، کوئی سودا کرنا ہے، کوئی بھی معاملہ ہو کاروباری یا دنیاوی جو بھی ہو، تو اس کے لیے یا اس نیت کے ساتھ پڑھی جائے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کرم نوازی ہوگی اور یہ کام بالکل آسانی کے ساتھ ہو جائے گا۔ رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین۔ ارے پیشاب میں خون آتا ہے بہت سے لوگ، اور یہ بیماری بھی عام ہے، ٹیسٹ بھی ہوتے ہیں، پریشان تکلیف دہ بھی ہوتا ہے، تو اس کے لیے کیا وظیفہ ہے؟ اللہ اکبر۔ اچھا، اس کے لیے میں وظیفہ عرض کرتا ہوں کہ سورۃ الحشر 28ویں پارے میں، سورۃ الحشر کی ہے آیت نمبر 20 اور 21، لا یستوی سے شروع ہوتی ہے۔ اچھا، 20ویں آیت تو مکمل پڑھنی ہے آپ کو، اچھا 21ویں آیت مکمل نہیں پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے؟ لا یست میں پڑھ دیتا ہوں ایک مرتبہ کہاں تک پڑھنی ہے۔ لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، اصحاب الجنت هم الفائزون، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیت اللہ، بس خشیت اللہ سے تک پڑھنی ہے۔ لا یستوی سے لے کر خشیت اللہ تک یہ آیت پڑھنی ہے 3 مرتبہ۔ صحیح۔ اس کے بعد 7 مرتبہ اللہ کا ایک نام پڑھنا ہے، یا قابدو یا قابدو یا قابدو، 7 مرتبہ پڑھنا ہے اور پانی پہ دم کر کے پینا ہے۔ سورۃ الحشر کی آیت نمبر 20 اور 21 کا ایک چھوٹا سا حصہ یہ آپ نے پڑھنا ہے 3 مرتبہ، 7 مرتبہ پڑھنا ہے یا قابدو، اور ہر نماز کے بعد پانی پہ دم کر کے پینا ہے۔ اور اگر روزہ ہے تو پانی پہ دم کر کے نہ پیے ورنہ روزہ ٹوٹ جائے گا، صرف اپنے اوپر دم کر لے۔ قبلہ یہ عمل کریں، پیشاب میں صرف خون نہیں، پیپ بھی آتا ہوگا نا انشاءاللہ، پہلی دن ہی فرق پڑے گا انشاءاللہ، اور 3 دن میں جڑ سے بیماری ختم ہو جائے گی۔